मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब उम्मीद मेरी। माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहूँगा, स्पेशल पर्सन्स को सबसे पहले आज खुशामदीद कहूँगा। आज आप ही की बदौलत हम ये प्रोग्राम करने में कामयाब हो रहे हैं। आज आप ही के लिए हम आए हैं और आज जो हमारी मुस्कुराहटें होंगी, जो हमारे अल्फाज होंगे, जो हमारी मोहब्बतें होंगी, आज आपके नाम, आज आप की मिल्कियत में हम उसको करने के लिए जा रहे हैं। आप आखिर तक हमारे साथ रहिएगा इंशाअल्लाहुल करीम। बहुत कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे, नेकी की दावत भी पहुंचाएंगे और साथ ही साथ जो दीगर भी आशिकान रसूल FJN चैनल के नाज़रीन हमें देख और सुन रहे हैं, इनके लिए भी इंशाअल्लाहुल करीम हम ये बयान करेंगे कि ये स्पेशल पर्सन्स हमारे माशरे का कितना ख़ास हिस्सा है और हमारा इनके साथ क्या रवैया, क्या ताल्लुक़ होना चाहिए, घर वालों का क्या हो, जी हाँ, फैमिली वालों का क्या हो और सोसाइटी वालों का क्या हो, ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, दुरूद पाक की फ़जीलत समाअत कर लीजिए। अल्लाह पाक के प्यारे हबीब लबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, तुम मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो, अल्लाह पाक तुम पर रहमत भेजेगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक वसल्लम। प्रोग्राम में आज हमारे साथ कुछ शख्सियात भी, हमारे स्पेशल गेस्ट भी शरीक हैं। माशाल्लाह रुकन मुशावरत हाजी एजाज़ अत्तारी साहब, जो स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट को देख भी रहे होते हैं एज ए रुकन मुशावरत। माशाल्लाह इंडिया की जो कोर टीम है ये उसके एक रुकन है। हमारी हाजी एजाज़ अत्तारी साहब इनकी ज़ियारत कर रहे हैं। माशाल्लाह आपको भी खुश आमदीद कहते हैं हुज़ूर। जज़ाकल्लाह खैर। माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। और करीबी बैठे हुए हमें हमारे सैयद सरदार बापू आबरूदार माशाल्लाह सैयद इख्तियार अत्तारी साहब, जो स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट के HOD भी हैं। आप इनकी भी ज़ियारत कर रहे हैं, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं सैयद साहब। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह पाक सलामत रखें, शाद रखें, आबाद रखें। और करीबी जो हमारे इशारे करने वाले इसराएँ भाई फैयाज़ अत्तारी, सैयद इम्तियाज़, चलें जी माशाल्लाह, दो सादात के दरमियान हम यहाँ पर बैठे हैं, इनकी सोहबत में बैठे हैं और इंशाल्लाह इनके मदनी फूल आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। एक तो ज़बान के ज़रिए पहुँचाएंगे, एक इशारों के ज़रिए पहुँचाएंगे। FJN चैनल के नाज़रीन, बहुत कुछ बात होनी है। मैं गुजारिश करूँगा कि जो इस वक्त यूट्यूब पर हमारे साथ ज्वाइन है वो लिंक को शेयर कर दीजिए और कई लोगों को इसमें आप ज्वाइन कीजिए। इस्लाम क्या दर्स देता है इस बारे में और इस्लाम क्या कहता है इन माज़ूर अफराद के बारे में, इंशाल्लाह एक यूनिक कंटेंट, एक अच्छी गुफ्तगू आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। अगर मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ तो नाज़रीन, ये हकीकत है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो दुनिया और कायनात की तख्लीक फरमाई है, इसमें हैरत अंगेज़ चीज़ें हमको दिखाई देती है। जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुन से, ठीक है, अल्लाह पाक ने जो हुक्म दिया कुन फयकुन, अल्लाह पाक ने जो दुनिया की तख्लीक फरमाई, कायनात की तख्लीक फरमाई, तो हर चीज़ जुदा गाना है, हर चीज़ जुदा गाना है। अल्लाह पाक ने अपनी कुन से किसी को पत्थर बनाना चाहा तो पत्थर बना, कुछ शजर हैं, ठीक है, हजर हैं जैसे पत्थर हैं। इसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला ने मखलूक़ात की अगर बात करें तो अल्लाह ने किसी को इंसान बनाया है तो किसी को हैवान बनाया है। और इसके अलावा अगर हम देखें मखलूक़ात में तो लाखों करोड़ों मखलूक़ात हैं। कुछ मखलूक़ात तो वो है जिन तक हमारी रसाई, कुछ वो है जिसको हम जानते भी नहीं है। ये भी अल्लाह पाक की कुदरत के नज़ारे हैं। पहाड़ों में देखें, दरिया में देखें, समुद्र में देखें, फ़ज़ाओं में देखें, इतनी मखलूक़ात हैं कि हम जानते भी नहीं है। ना कोई ऐसा सिस्टम है जो इनको अब तक देख सका है, लेकिन वो मखलूक है, वो एग्जिस्ट करती है इस दुनिया में। लेकिन अगर हम इंसानों की बात करें तो इंसानों में भी कोई अमीर है तो कोई गरीब है, ठीक है, कोई खूबसूरत है तो कोई उतना खूबसूरत नहीं है। इंसानों में भी तकसीम है। तो इंसानों में जहाँ बहुत सारी तकसीम है, वहीं पर एक तकसीम ये भी है कि कोई जिस्मानी एतबार से सही सालिम है, सलामत है, और कुछ अफराद माजूर हैं, आँख से माजूर हैं, देख नहीं सकते, कान से माजूर है, सुन नहीं सकते, पैर से माजूर हैं, चल नहीं सकते, ज़बान से माजूर है, बोल नहीं सकते। कुछ पैदाइशी होते हैं, कुछ बाद में किसी हादसे का शिकार होते हैं और माजूर हो जाते हैं। तो याद रखिए, ये भी अल्लाह पाक की तकसीम है, लेकिन ये भी इंसान है।
یہ بھی ہمارے معاشرے سے اہم ترین تعلق رکھتے ہیں. میں سید اختیار صاحب کی طرف بڑھوں گا. یہ گفتگو کے بعد حضور سوال ذہن میں یہ پیدا ہوتا ہے عموماً کہ اس طرح کے جو معذور افراد ہیں، ٹھیک ہے، یہ بعض اوقات اپنے دل ہی دل میں کوڑ رہے ہوتے ہیں اور بعض اوقات شکایت بھی کر رہے ہوتے ہیں. ایسے لوگ جب ملتے ہیں نا تو وہ کبھی کبھی شکوے شکایت بھی کرتے ہیں، یار پتہ نہیں یار، میرا ہاتھ نہیں ہے، میری زبان نہیں ہے، میری آنکھ نہیں ہے، میرا کان نہیں ہے، میرے پاس ہی کیوں نہیں ہے، آس پاس لوگ تو سب کے پاس سب کچھ ہے. تو یہ گلٹی فیل کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ یہ ان کے پاس صرف یہ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے، یا پھر بہت کچھ کیا ہے؟ الحمدللہ ندیم مدنی صاحب، ایسا ہے کہ ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں بس اوقات کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے، اور ایسے بارہا علماء اکرام نے بھی ہمیں یہی تربیت فرمائی ہے کہ اگر ہم سراؤنڈنگ دیکھیں اپنے تو بہت کچھ ہمارے پاس ہوتا ہے. اور جن کے پاس آنکھ نہیں ہے وہ بھی اگر غور کریں کہ یقیناً آنکھ نہیں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں دے کر بھی ہم کو بہت کچھ عطا کیا ہے جی، اور ہمارے حق میں بھی یہی بہتر تھا. آنکھ نہیں ہے تو ہاتھ عطا کیے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے، پاؤں عطا کیے ہیں. تو ہم اگر ان چیزوں کی طرف دیکھیں کہ اگر ایک چیز نہیں ہے تو کئی چیز تو موجود ہے ہمارے پاس. صحیح ہے. جن کے پاس آنکھ نہیں ہے ان کے پاس ہاتھ پاؤں ہیں، جن کے پاس زبان نہیں ہے ان کے پاس آنکھ ہے. اور اگر اور چیزیں دیکھیں تو سب سے جو قیمتی چیز تھی وہ تو ہمیں عطا کی گئی الحمدللہ، وہ ہے ایمان. یعنی یہ اگر ہم سوچ لیں کہ یہ زندگی کا کچھ ہی حصہ ہمیں دنیا میں گزارنا ہے، ایٹ لیسٹ تو ہمیں جانا ہی ہے دنیا سے. اب جانے کے بعد تو مسلمان کے لیے جنت ہے، اور وہ ایمان والوں کو ہی ملے گی. ایسا تو نہیں ہے کہ کسی کو بھی دے دی جائے، تو ایمان ہونا شرط ہے اس میں. تو جو قیمتی چیز تھی، اللہ کا احسان ہے کہ میری آنکھ نہ ہونے کے باوجود، ہمارے پاؤں نہ ہونے کے باوجود، یا ہم بول سن نہیں سکتے اس کے باوجود ہمارے پاس ایمان کی دولت موجود ہے. کیا بات ہے. یہ چیزیں نہ موجود ہوں لیکن الحمدللہ ایمان ہے. اور جب ہم اس کو لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو انشاءاللہ الکریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں جنت ملے گی. کیا بات ہے. اور جنت جسے ملی تو وہ جو گونگا بہرا ہوگا وہ گونگا بہرا نہیں رہے گا، جو نابینا ہوگا وہ نابینا نہیں رہے گا. یعنی یہاں معذور ہے وہاں معذور نہیں ہوں گے، وہاں پر معذوریت نہیں ہے، وہاں صرف خوشیاں ہوں گی. وہاں پر اس طرح کی کوئی شکوہ شکایت نہیں ہوگی، کوئی پریشانیاں نہیں ہوگی، کوئی تکلیفیں نہیں ہوگی. بندہ سوچ رہا ہوگا کہ مجھے یہ مل جائے تو وہ مل جائے گا، یہ چاہتا ہوں وہ مل جائے وہ مل جائے گا، ہر طرف سے صرف خوشیاں ہوں گی. لیکن یہاں پر اگر وہ اپنی ان تکلیفوں کے ساتھ صبر کر لے تو وہاں پر اس کے درجات بلند ہو جائیں گے. سبحان اللہ. کتنی بڑی کامیابی ہے. یعنی اگر ہم کامیابی کی طرف آ رہے ہیں تو کامیابی یہ نہیں کہ ہم نے دنیا میں بہت بڑا بنگلہ بنا لیا، بہت بڑی جو ہے پراپرٹی لے لی، یہ نہیں ہے کامیابی. بہت بینک بیلنس ہو گیا، یہ کامیابی نہیں. کامیابی یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ بندہ جنت میں چلا جائے، اللہ کو راضی کر لے. کیا بات ہے. تو یہ ایمان ہے تو پھر کیا نہیں ہے، سب کچھ ہے. اور یہ بھی ہے نا کہ چلیں ایک عضو نہیں ہے تو دوسرا تو سلامت ہے، الحمدللہ. اگر ایک عضو نہیں ہے تو اس کے علاوہ تو سارے پارٹس آف باڈی. اچھا یہ بھی تو ایک چیز ہے نا کہ چلیں آنکھ ضائع ہو گئی. کچھ افراد وہ ہوتے ہیں سید صاحب کی جو بعد میں معذور ہوتے ہیں. کل ہی ایک اسلام بھائی کا میسج آیا رات میں، میرے دوست ہیں، ان کے بھانجے کی جو ہے وہ آنکھ کی روشنی چلی گئی. ڈاکٹر نے کہا کہ 50% آپریشن کے بعد بھی 50% جو ہے چانسز ہے کہ ان کی آنکھ کی روشنی آ جائے. میں سوچ رہا تھا کہ یار پیدائش ہی نہیں، بعد میں رات میں بندہ سوئے صبح میں اٹھے اس کی آنکھ کی روشنی چلے جائے. یہ ہو رہی ہے کافی ساری چیزیں. لیکن بندہ یہ غور کرے کہ یار یہ سانسیں چل رہی ہے، یہ بھی تو اللہ پاک کی نعمت ہے. شکر ادا کرنے کے پہلو اتنے سارے ہیں. تو ایک کسی وجہ سے، ایک کسی عضو کی وجہ سے جو ہے وہ بالکل بھی آپ بولتے نا دل برداشت نہ ہو. اللہ پاک کی بارگاہ میں شکر ادا کرے. اچھا یہ بات میں آپ کو بتاتا چلوں، اللہ پاک اس بات پر قادر ہیں کہ وہ جب چاہے ہمارا عضو واپس لوٹا دے، جب وہ چاہے ہمیں تندرست اور صحت یاب کر دے. اچھا وہ ابھی آپ نے جو ایمان کا تذکرہ فرمایا نا کہ اگر ایمان ہے، آنکھوں کا نور نہیں ہے، قبر میں جانے کے بعد اللہ کرے ایمان سلامت لے کر چلے گئے تو یہ ایمان کا نور قبر کو روشن کرے گا. اور انشاءاللہ قبر میں تو آپ بولتے نا دل کی آنکھوں سے بھی دیکھو گے اور ماتھے کی آنکھوں سے بھی دیکھو گے. اللہ پاک کی قدرت کچھ بھی ہو سکتا ہے. یونس علیہ السلام نے ایک مرتبہ حضرت جبریل علیہ السلام کی بارگاہ میں یہ کہا کہ مجھے روئے زمین کے ایسے شخص سے ملاقات کروائیے جو سب سے بڑا عابد ہو. اچھا. تو حضرت جبریل علیہ السلام حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، حضرت یونس علیہ السلام ان کو ایک ایسے شخص کے پاس لے گئے جس کے نہ آنکھ تھی، نہ ہاتھ تھے، نہ پاؤں تھے،
لیکن وہ زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا تھا. وہ کہتا تھا یا اللہ پاک، یہ اس کے ہاتھ اور پیر نہیں تھے، آنکھیں تھی اس کی ابتدا میں. جی اس نے وہ اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا کرتا کہ یا اللہ یہ ہاتھ یہ پیر جب تک تو نے چاہے عطا فرمائے، جب چاہے لے لیے، میرا مقصود اپنی رضا میں باقی رکھا، میں تیرا شکر کرتا ہوں، شکر ادا کرتا ہوں. سبحان اللہ. تو جب حضرت یونس علیہ السلام نے دیکھا تو کہا جبریل میں نے تو تجھے نمازی، روزہ دار، ایسا عبادت گزار شخص دکھانے کو کہا تھا، تو مجھے ایسے کیسے شخص کے پاس لے آئے؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ حضور یہ اس مصیبت میں مبتلا ہونے سے پہلے ایسا ہی تھا. اچھا. ہاں اب یہ ہے کہ مجھے یہ بھی حکم ملا ہے کہ میں اس کی آنکھیں بھی لے لوں. پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے اشارہ کیا تو اس کی آنکھیں بھی نکل گئیں. لیکن وہ صابر بندہ وہی جملہ کہتا کہ یا اللہ یہ آنکھ تو نے عطا فرمائی تھی، جب تک تو نے دی میں نے اس سے فائدہ لیا، اب جب تو نے چاہا لے لیا، میری رضا کو اپنی ذات میں باقی رکھی، میرا مقصود تو ہی تو ہے. تو یعنی جس کے ہاتھ پیر نہیں ہے اور وہ صبر کر لے واہ واہ. تو وہ عبادت گزاروں میں بھی شامل ہو سکتا ہے. اچھا پھر اس میں ایک پہلو یہ بھی نکل سکتا نا حاجی صاحب کہ اگر بندہ اگر آخرت کی طرف توجہ کرے، جتنے اسپیشل پرسنز ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں، جو دیکھنے کی طاقت رکھتے ہیں، سن رہے ہیں جو سن سکتے ہیں، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے معذور ہیں. آپ دیکھیں کہ بندہ یہ بھی تو اخروی طور پہ غور کر سکتا ہے نا کہ یار آنکھ نہیں ہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے میرے لیے اس طور پر نعمت ہو کہ یار میں آنکھوں کے ذریعے ہونے والے گناہوں سے بچ رہا ہوں. میرے ہاتھ نہیں ہے تو میں ہاتھوں کے ذریعے ہونے والے گناہوں سے بچ رہا ہوں. تو بندہ اگر اس پہ شکر کرے، اللہ تیرا شکر ہے، آخرت میں تو میری موج ہی موج ہے، آخرت تو میری ہی ہے، اور میرے لیے تو جنت کے قریب ہونا، یعنی یہ سمجھے کہ جنت کے قریب ایک قدم ہی تو ہے کہ ایک عضو نہیں ہے تو آپ گناہوں سے بچ گئے. پہلو بہت سارے ہیں، تھوڑا غور کرنے کی حاجت ہے. شکوے شکایت نہ کریں، غور کریں اور اپنے آپ پر یوں فخر محسوس کریں کہ یار میرا تو آخری ٹھکانہ جہنم ہے. دنیا میں کتنے سال جی لیں گے، چلیں کوئی عضو نہیں ہے، کتنے سال آپ نے جینا ہے؟ 50 60 70. پہلے سنتے تھے کہ 100 سال کا بندہ ہو گیا، اب تو 60 سال سے اوپر ہی نہیں جا رہا ہے. ٹھیک ہے اللہ ماشاء اللہ، لیکن عمریں کم ہو گئی، عمر میں سے بھی برکت کم ہو گئی ہے. اس کے بعد تو پھر آپ کو اگر جنت ٹھکانہ بنا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے. اچھا یہ وہ طبقہ ہے ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں، بلکہ میں اسپیشل پرسنز آپ سے گفتگو کر رہا ہوں کہ آپ وہ خوش نصیب افراد ہیں کہ جن کے فضائل کو احادیث میں بیان کیا گیا ہے. مبلغ اعظم صلی اللہ علیہ وسلم آئے نا تو معذوروں کے فضائل بیان کیے ہیں، ان کو معاشرے کا ایک اہم ترین حصہ گردانا ہے، اور اتنی خیر خواہی کی ہے معذوروں کی، اتنی خیر خواہی کی ہے، اتنی شفقت کے ساتھ پیش آئے کہ سبحان اللہ. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگر کسی خاص معذور فرد پر جب دیگر جو وہ افراد ہیں جو صحیح سالم تھے وہ شفقت دیکھتے ہوں گے، مجھے ایسا لگتا ہے شفقت مصطفیٰ کے ایسے طالب ہوتے ہیں کہ یار میں معذور ہوتا تو آج یہ شفقت مجھے بھی مل جاتی. ایسا بھی جو ہے وہ ہوا ہے. وہ کیا کچھ ہوا ہے، کیا احادیث ہے، آئیے آپ سنیے اور ذرا سا جھومیے کہ اللہ پاک نے آپ کو جو بلندیاں دی، جو آپ کے فضائل ہیں وہ بہت ہیں. جی حاجی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ندیم بھائی، ایک تو جو آپ نے کہا حدیث میں ان کے لیے فضائل وارد ہوئے، وہ بھی عرض کرتا ہوں، اس سے پہلے قرآن نے بھی ان کی حمایت کی ہے. بلکہ پوری سورہ عبس قرآن پاک کی ایک سورہ ہے، سورہ عبس، عین با سین. تو یہ سورہ عبس کی شروعات کی 10 آیتیں ایک صحابی حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں ہی نازل ہوئی ہیں. یعنی یوں کہ ہوا یوں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکہ کے کچھ سرداروں کو دین کی دعوت دے رہے تھے، دعوت دین دے رہے تھے. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک نابینا صحابی تھے اور نئے نئے ایمان لائے ہوئے تھے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے ساتھ میں گفتگو کر رہے تھے، دعوت دین دے رہے تھے، تو ان کو تو چونکہ نابینا تھے، انہیں پتہ نہیں تھا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کیا کر رہے ہیں. تو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی، اور یہ بار بار آواز دے رہے تھے. تو ان کے بار بار آواز دینے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت دین دینے میں کچھ خلل ہو رہا تھا. اس وجہ سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کچھ ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورہ عبس کی ابتدائی 10 آیتیں نازل فرمائی اور فرمایا کہ ان کی طرف توجہ کرے، ہو سکتا ہے ان سے زیادہ تم کو یہ فائدہ پہنچا دے. واہ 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 واہ، کیا بات ہے. اب یہ آیت مبارکہ، اس میں علماء پوری حکمتیں بیان کرتے کہ کیوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ ناگواری کے آثار ظاہر ہوئے. اس کے 3 مراحل، 3 وجوہات علماء اکرام بیان کرتے ہیں. خیر،
ٹاپک یہ تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ ان کی طرف آپ توجہ کریں، حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف۔ اس کے بعد سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن ام مکتوم سے کیسی محبت فرماتے ہیں۔ روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی آتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عزت فرماتے تھے، ان کو بہت عزت دیتے تھے، اور خود ان سے ان کی حاجتیں دریافت کرتے تھے کہ تمہاری کوئی حاجت ہو تو ارشاد فرمائے۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایسی بھی محبت فرمائی کہ جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سفر پہ روانہ ہوئے تو 2 مرتبہ ان کو اپنا نائب بنایا، حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ میں 2 مرتبہ اپنا نائب کیا ہے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے محبت فرماتے تھے۔ اور جیسے ابھی آپ نے بھی ذکر کیا، سید صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ہم غم نہ کریں، ہمارے لیے جنت ہے۔ کیا بات! تو جنت کیسی ہے؟ فقی ابو لیث سمرقندی رضی اللہ تعالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک بڑی طویل روایت بیان کرتے ہیں، میں اس کو مختصر میں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ قیامت کے دن منادی ندا کرے گا کہ کون ہے جس کا اللہ پاک پر قرض ہے، اللہ وہ اٹھے اور اللہ پاک سے اپنا قرض حاصل کر لے۔ اللہ اللہ فرشتے کہیں گے کہ وہ کون ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر جس کا قرض آتا ہو؟ تو فرشتے کہیں گے کہ وہ جسے دنیا میں ایسی مصیبت میں مبتلا کیا گیا جس سے اس کا دل غمگین ہوا، اللہ آنکھوں سے آنسو بہے، لیکن اس نے ثواب کی امید پر اپنی اس حالت پر صبر کیا، اللہ اللہ آج وہ کھڑے ہو اور اللہ پاک سے اپنا قرض یعنی اپنا اجر حاصل کر لے۔ ہے تو کئی لوگ کھڑے ہوں گے، دعوے دار تو بہت سارے ہوں گے، لیکن پھر فرشتے کہیں گے کہ دعویٰ بغیر دلیل کے معتبر نہیں ہوتا، آپ کا نامہ اعمال دکھاؤ۔ تو کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے کہ جن کے نامہ اعمال میں مصیبت کے وقت میں غصہ کرنا بھی ہوگا، فحش کلامی کرنا بھی ہوگا، تو ان سے کہیں گے کہ تمہارے نامہ اعمال میں غصہ کرنا اور فحش کلامی ہے، تم اس کے حقدار نہیں ہو، ان کو بیٹھنے کا حکم دے دیا جائے گا۔ پھر کچھ عورتیں بھی کھڑے ہوگی جو اس کے دعوے دار ہوگی، تو ان کو بھی یہی ہوگا کہ تم بھی اس کے حقدار نہیں ہو، بیٹھ جاؤ۔ وہ لوگ باقی رہیں گے جنہوں نے مصیبت آنے پر صبر کیا تھا، جیسے ہاتھ نہیں تھے صبر کیا، آنکھیں نہیں تھی صبر کیا، ہاتھ یا پیر نہیں تھے صبر کیا۔ پھر فرشتے ان سب کو جمع کر کے عرش کے نیچے لے جا کر اللہ پاک کے حضور حاضر کریں گے اور پھر عرض کریں گے اے ہمارے رب، یہ تیرے وہ صابر بندے ہیں جنہوں نے تیری مصیبتوں پر صبر کیا تھا۔ اللہ پاک فرمائے گا ان کو شجرۃ البلوہ یعنی جنت میں ایک درخت ہے اس کی طرف لے جاؤ، یہ اس درخت کے نیچے جا کر آرام کریں گے، بیٹھ جائیں گے۔ وہ درخت کتنا بڑا ہوگا؟ روایت میں ہے کہ ایک تیز رفتار گھوڑ سوار 100 سال تک اس سائے میں اگر چلتا رہے تب جا کر اس کے سائے کو پورا کرے گا، اتنا بڑا وہ درخت ہوگا، اس کے نیچے یہ سب جمع ہوں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ان مصیبتوں پر صبر کرنے والوں پر خاص تجلی فرمائے گا اور ان سے ایسے گفتگو فرمائے گا جیسے 2 دوست آپس میں گفتگو کر رہے ہوتے ہیں۔ ان لوگوں سے یہ گفتگو فرمائے گا اور کہے گا اے میرے صابر بندو، میں نے تمہیں آزمائش میں اس لیے نہ ڈالا کہ تم میرے نزدیک ذلیل تھے۔ آج بعض لوگ یہ سوچتے ہیں نا میری ایسی کیا خطا تھی کہ اللہ نے مجھے آنکھ نہیں دی، مجھ سے ایسا کیا ہوا تھا کہ میرے ہاتھ نہیں ہیں۔ تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں آزمائش میں اس لیے نہ ڈالا کہ تم میرے نزدیک ذلیل تھے، بلکہ اس لیے کہ میں تمہیں اپنی بارگاہ میں عزت والا کروں، میں تمہیں اپنی بارگاہ میں عزت دوں، اس لیے میں نے تم پر مصیبتیں ڈالی۔ پھر اللہ فرمائے گا تم نے میری رضا کی خاطر صبر کیا اور مجھ سے حیا کی اور میرے فیصلے پر غصے کا اظہار نہیں کیا، تو آج میں تم سے حیا کرتے ہوئے نہ تمہارے لیے میزان رکھوں گا اور نہ تمہارا نامہ اعمال کھولا جائے گا۔ اللہ بغیر نامہ اعمال کھولے ان کے لیے جو ہے وہ جنت کی نعمت ہوگی۔ پھر کیا ہوگا کہ یہ سب کو فرشتے لے کر جنت کے دروازے پر جائیں گے، یہ لوگ جنت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، تو جو جنت کے داروغہ ہیں، داروغہ جنت حضرت رضوان، یہ ان کی طرف دیکھیں گے اور کہیں گے کہ تم لوگ یہاں کہاں سے آ گئے؟ فرشتے کہیں گے کہ ان کے لیے یہ جنت میں جائیں گے، ان کے لیے جنت کا دروازہ کھولو۔ تو حضرت رضوان کہیں گے کہ ابھی تو حساب بھی نہیں ہوا، ابھی تو لوگ جمع بھی نہیں ہوئے، ابھی تو کسی کا نامہ عمل کھولا بھی نہیں گیا، تو یہ ہے کون؟
کہ کسی کا نامہ اعمال بھی نہیں کھلا اور یہ جنت میں جانے کے لیے آ گئے اور فرشتے ان کو جنت میں لے جانے کے لیے لائے ہیں. کیا بات ہے. تو فرشتے کہیں گے کہ یہ صبر کرنے والے ہیں, پھر ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. اچھا اب جنت میں کب تک رہیں گے یہ لوگوں کا حساب ہو رہا ہوگا. روایت میں ہے کہ جب یہ جنت میں جائیں گے تو خدام ان کی خوشی کا اظہار کریں گے, مسرت کا اظہار کریں گے, ان کو خوش آمدید کہیں گے, پھر وہ 500 سال تک جنت میں رہیں گے, جنت میں جہاں چاہیں گے بلند مقامات پر فائز رہیں گے, اور یہاں مخلوق حساب دے رہی ہوگی. اور جب مخلوق حساب سے فارغ ہونے تک کا یہ سب کا مشاہدہ کریں گے, یہ جنت میں ہوں گے اور لوگ حساب دے رہے ہوں گے, یہ اس کا مشاہدہ بھی کریں گے. اور صبر کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ لوگ حساب دے رہے ہوں گے, یہ جنت میں چلے. اللہ اللہ, یعنی ایسے وہ رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں نا یہ روایت سن کے حضور. آپ کا بھی انداز بیان کہ وہ بولتے ہیں نا کہ یار دنیا میں بولتے ہیں نا یار اس کی تو چاندی ہو گئی, لیکن یہاں سن کے تو ایسا لگ رہا ہے ان کا تو سب سونا سونا ہو گیا نا, سب سونا سونا ہو گیا ہے. یہاں لوگ حساب و کتاب میں, اور یہاں جو صبر کرنے والے ہیں تکلیفوں پر, اپنی معذوریت پر, ان کے لیے جنت میں انعام ہے, ان کے لیے بلند و بالا مقامات ہیں. تو یہ سمجھے کہ ذریعہ ہے, میں نے عرض کیا نا, ذریعہ ہے جنت میں جانے کا, یہ ذریعہ ہے اپنے رب سے قریب ہونے کا. دیکھیں جس کو لوگ جھڑک رہے ہوتے ہیں نا, جس سے لوگ دور ہوتے ہیں نا, وہ بندہ رب کے قریب ہو جاتا ہے, اس کو رب کے قریب ہونے کا موقع ملتا ہے. اور ہم نے تو یہ سنا ہے, پڑھا ہے, ان اللہ مع الصابرین, اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو ماشاءاللہ بڑی پیاری گفتگو ہو رہی ہے. اچھا کچھ سوالات وغیرہ بھی انشاءاللہ گفتگو میں چاہوں گا کنیکٹ کروں گا, جاری رہے گی, لیکن ایک سوال بھی ہمارے ایک معذور اسرائیل بھائی کا ہے, وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی دیکھتے ہیں, ان کی بھی باتیں ہم سنیں گے اور ان کے بھی پیغامات لیں گے, اور ساتھ ساتھ میں جو ہے وہ انشاءاللہ ہم اپنے بھی مدنی پھول یہاں پر آپ کو پیش کرنے کی کوشش کریں گے. تو ایک سوال ہے, وہ سوال ذرا سا پلے کیجیے گا. یہ ہمارے آصف بھائی ہے, کم اویس 10 سال سے لفٹ مین میں کام کر رہے ہیں. آئیے ان کا کچھ سوال ہے, ان سے پوچھتے ہیں کیا سوال ہے. میرا یہ سوال ہے, کیا کسی سے مانگ کر گھر کا گزارا کرنا شرعاً کر سکتے ہیں؟ میرا ایک سوال ہے کہ ایسا کون سا وظیفہ کریں کہ جس کے کرنے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے. معذور لوگ مایوسی سے کیسے بچیں؟ بیسیکلی 3 سوالات ہو گئے کہ گھر کی پریشانی کی وجہ سے کسی سے قرض لینا, اور دوسرا سوال کیا تھا, وظیفہ جاننا چاہ رہے تھے کہ کس چیز کا وظیفہ تھا, اللہ راضی. ہے کیا بات ہے یار. اچھا تینوں معذور افراد تھے نا, جی ایسے ہی تھا تینوں معذور بھائی افراد. جو ہے وہ نابینا اسلامی بھائی ہیں, دیکھ نہیں سکتے, بقیہ پاؤں سے معذور ہیں اسلامی بھائی. اچھا اللہ پاک رحمت کی نظر فرمائے. تو پہلے سوال کا جواب کیا ارشاد فرمائیں گے؟ ویسے شرعی مسئلہ, لیکن مشورہ کیا دیں گے آپ؟ سوال کیا تھا پہلے؟ سوال یہ تھا کہ گھر کے کام چلانے کے لیے قرض لینا جو ہے وہ کیسا ہے؟ شرعی مسئلہ تو میں نہیں عرض کروں گا, البتہ میں نہ عالم بھی نہیں ہوں, البتہ ایک مشورہ ضرور دوں گا کہ جیسے ابھی انہی کے بارے میں بتایا گیا نا, آنکھوں سے نابینا لیکن لفٹ مین ہے. لفٹ مین یعنی لفٹ چلا رہے, تو یعنی یہ خود جواب ہے اس کا کہ جب میں نابینا ہو کر میں لفٹ چلا سکتا ہوں, لفٹ کا کام کر سکتا ہوں بٹن پر, یعنی کیسی, یعنی اللہ پاک نے ان کو بھلے آگ کی نعمت سے محروم فرمایا, لیکن کیسی ایک دیگر نعمتیں عطا فرمائی کہ اب لفٹ کے بٹن دبانے ہیں, نیچے جانا ہے, ڈور بند کرنا ہے, لوگ آ رہے ہیں, یہ سارا کرتے ہیں. یہ ظاہر ہے جب لفٹ مین ہے تو کرنا ہی پڑتا ہوگا ان کو کہ 2 نمبر بولے گا کوئی, تو برابر 2 نمبر پہ کیسے بٹن پر ہاتھ رکھ کر پریس کرتے ہوں گے. یہ بھی ایک اللہ کی قدرت, ایک شان ہے. تو یہ خود ہی اس کا جواب ہے کہ جیسے میں نابینا ہو کر رزق حلال کمانے کے لیے محنت کر رہا ہوں, تو معذوروں کو بھی چاہیے کہ وہ, اب ضروری نہیں کہ ہر روزی میں محنت ہی ہو. جیسے پیر سے معذور افراد ہے, وہ کوئی ایسا بھی کام دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے کوئی دکان کھول لی, اس پر بیٹھے بیٹھے کام کیا جا سکتا ہے. یا نابینا افراد ہے, وہ ایسے کچھ کام کیے جا سکتے ہیں. ویسے اب ہماری فیوچر پلاننگ بھی ہے کہ ہم انشاءاللہ وہ ان ایسے افراد کو جو نابینا ہیں, معذور ہیں, ان کو انشاءاللہ عز و جل ہم اوکیشنل ٹریننگ انشاءاللہ شروع کرنے والے دعوت اسلامی کے تحت. ان کو سلائی, کمپیوٹر, یہ سب کورسز انشاءاللہ ہم جلد شروع کریں گے. تو ویسے ابھی تو ہم یہ شروع کریں گے کیونکہ ہمارے پاس میں ایفرٹس وغیرہ بھی کم ہیں, لیکن دنیا کے اندر ابھی اس طرح کے کورسز تو ہو رہے ہیں. بہت سارے افراد ہیں جو معذور ہیں لیکن کسی نہ کسی فن کے ماہر ہوتے ہیں. تو ایسے معذور افراد معذوری کی وجہ سے بھیک مانگنے کا کام نہ کرے, اس سے اسے مانگنے کا کام نہ کرے, محنت کرے, کوئی فن سیکھے, انشاءاللہ عز و جل معذوری کی بنا پر بھی وہ اپنا پیٹ پال سکتے ہیں. ایسے بہت سے افراد بھی ہیں ہمارے پاس جو الحمدللہ پڑھ رہے ہیں. جیسے ہمارے ایک معذور اسلامی بھائی ہیں, تو وہ ٹیچر ہیں, یعنی انہوں نے اپنی پڑھائی کنٹینیوسلی کری,
पाँव से माजूर थे, तकलीफ होती, कई बार गिरे भी, हमारे सामने ही वो बेचारे ज़मीन पे गिर गए, लेकिन उन्होंने अपने एफर्ट्स नहीं छोड़े, करते रहे, ग्रेजुएशन किया, उसके बाद पढ़ाई के बाद वो छोटे छोटे बच्चे उनके घर पे ही पढ़ने के लिए आने लगे। ऐसे हैं, एक डॉक्टर हैं, यानी होम्योपैथिक ही डॉक्टर हैं, लेकिन बैठे बैठे वो अब डॉक्टरी से कमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो ऐसे बहुत सारे अफराद अभी भी एक जुमला है ना हमारे यहाँ पर, इस पे मेरा ख्याल एक प्रोग्राम भी हमने कुछ किया था, रिकॉर्ड हुआ था, और हो सकता है हम आगे भी करें, माजूर हूँ मजबूर नहीं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये जो जुमला है ना, बस ये अपना एक जो ना एक वो एक लोगो बन जाना चाहिए, माजूर हूँ लेकिन मजबूर नहीं हूँ। माजूर हूँ, मैं मेहनत करूँगा, मैं जितना मुझसे बन सका मैं कोशिश करूँगा। होता है ऐसा कि थोड़ी बहुत अगर माजूरियत आती तो बंदा मांगने के लिए और जनाब कर्ज लेने के लिए चला जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब तक शरीयत इजाज़त ना दे, ठीक है, उस वक्त तक के बंदा किसी से सवाल नहीं कर सकता। सवाल करना जो है ना, वो जो मोहताज होता है, जो मिस्कीन होता है, उसके लिए दुरुस्त होता है। यानी और भी इसकी सूरतें हैं कि कितना बंदे के पास खाना पीने का है कि उसके लिए सवाल जायज़ नहीं है, और कितना नहीं है कि जायज़ है। ये पूरी डिटेल है, आप इसको अगर समझेंगे किसी आलिम दीन से, बाकायदा अपनी सिचुएशन बता के समझेंगे, तो हो सकता है आपके लिए वो हुक्म दे सके। उमूमन जो है वो यहाँ पर नहीं कहा जा सकता। अच्छा, अल्लाह पाक राज़ी हो जाए, ये सवाल एक इस्लामी ने किया था कि आप, अच्छा मैं तो ये सोच रहा हूँ कि यार इन्होंने सवाल किया है, मतलब सवाल ये लोग ये भी करते हैं ना कि आज के प्रोग्राम में मैं जान लूँ कि पैसा वैसा कहाँ से आ जाए, कहाँ से कमा लूँ, जो है वो कैसे मैं तंदुरुस्त हो जाऊँ, सेहत कैसे बन जाए, अल्लाह राज़ी हो जाए। यानी ये सवाल से अंदाज़ा आता है कि अल्लाह की रज़ा के लिए कितने ये कुर्ते होंगे। माशाअल्लाह। इसका जवाब भी यही है कि वजीफ़ा भी इंशाअल्लाह अर्ज़ करने की कोशिश करता हूँ मैं, लेकिन ये है कि मैं चाहता हूँ कि मेरा दोस्त मुझसे राज़ी हो। मैं क्या करूँगा, दोस्त को खुश रखने की कोशिश करूँगा, उसकी हाजतें, उसकी जो चीज़ वो जो मुझे कहेगा मैं वो पूरा करूँगा। अल्लाह को भी राज़ी रखने के लिए यही है कि अल्लाह पाक ने जो चीज़ हम पर आयद की हम वो पूरा करें। उसका जो हुक्म है, उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमें हुक्म दिया है, हम उसको पूरा करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमसे राज़ी हो जाएगा। माशाअल्लाह। इसके साथ साथ या खबीरू या खबीरू या खबीरू जो है वो ये असल हैं या खबीरू का अमल कि नेक आमाल में इस्तिकामत के लिए हम ये वजीफ़ा देते हैं या खबीरू। जब नेक आमाल में इस्तिकामत मिल जाएगी तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक राज़ी हो ही जाएगा। क्या बात है। अच्छा, ये जो इस्लामी भाई का भी हमने जिक्र किया, उनका सवाल चला है, मुझे कहा जा रहा है कि उनकी वीडियो भी है, पूरी लिफ्ट चलाते हुए वीडियो है, अलग से है कोई, मुझे बताइएगा कोई अलग से वीडियो है पूरी? जी ठीक है, तो उसको प्ले कीजिएगा, जो गुफ्तगू चली है उसमें इसको शामिल करते हैं कि देखें जो माजूर अफराद इस वक्त हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप देखें कि ये आंखों से माजूर हैं, लेकिन फिर भी ये समझे कि लिफ्ट चला रहे हैं और सारी चीज़ें जो है वो हो रही हैं। तो ये एक मिसाल है, और आप देखिए फिर इंशाल्लाह कुछ चीज़ें अर्ज़ करता हूँ। जी। मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब उम्मीद मेरी, माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब उम्मीद मेरी, माजूर हूँ मजबूर नहीं, माजूर हूँ मजबूर नहीं। आपने देखा कि वसीम भाई ने किसी मसला करते उठाई है। जी वसीम भाई, आप बता सकते हो कि आपको किस चीज़ ने मोटिवेट किया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार मैं दावत इस्लामी के सूबा स्पेशल पर्सन के तहत महानामा इज्तिमा में हाजिर हुआ था। वहाँ पे मैंने खुद कमाकर खाने और रिज़्क़े हलाल की फजीलत पर एक बयान सुना था। वहाँ पे मेरा जज्बा बढ़ा, आगे आप देख रहे हैं। माशाल्लाह। ये इत्र का कारोबार शायद करते हैं जो बाद में आया। अरे वाह, माशाल्लाह। अच्छा, ये मैं समझता हूँ कि दावत इस्लामी ने कईयों को ये जहन दिया, जो माजूर अफराद सोचते थे कि नहीं अब मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन उनको कुछ नहीं बहुत कुछ करने का दावत इस्लामी ने जहन दिया। क्या कुछ किया इंशाल्लाह उस पर भी बात करेंगे, लेकिन एक अहम मौजू पर यहाँ पर मैं गुफ्तगू करूँ कि जो इस वक्त हमारे साथ वो अफराद हैं कि जिनके घर में, जिनकी फैमिली में कोई माजूर लोग हैं, कोई आँख से माजूर हैं, कान से माजूर हैं, या जिस भी तरह का इस तरह का सिलसिला, या फिर सोसाइटी में हमारे मोहल्ले में इस तरह के लोग होते हैं, तो मैं दोनों भी जुज़ जो है वो ऐड करके सवाल करना चाहूँगा इख्तियार बापू कि बाज़-औक़ात घर ही में बंदा, उसका भाई है, बहन है, और मैंने कल प्रोग्राम की तैयारी के वक्त में भी एक चीज़ अर्ज़ की थी कि वालिदैन से कम उम्मीद है कि वो अपने माजूर बच्चों के साथ में ऐसा करे। ठीक है, वक्ती तौर पर चिड़चिड़ापन हो जाता है, लेकिन वालिदैन तो मोहब्बत करते हैं। मैंने एक ट्रेंड में देखा था कि एक माजूर था, वो
عقل سے بھی سمجھے کہ وہ تھوڑے سے معذور تھے، لیکن بولتے نا کہ وہ پوری رات بھر والد جاگتا رہا، پھر والد دن میں سویا، دن بھر جو ہے ماں سنبھالتی رہی پورے سفر میں، وہ پورا ڈبہ پریشان، لیکن وہ دونوں والدین لگے ہوئے تھے۔ اچھا میں نے والد صاحب سے پوچھا نا کہ یار آپ کو یعنی کچھ پریشانی نہیں ہوتی ان سے؟ بولے ہوتی تو ہے لیکن کیا کریں میرا بیٹا ہی ہے نا۔ تو والدین تو محبت کرتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، لیکن بھائی بہن ہوتے ہیں، گھر کے دیگر افراد ہوتے ہیں نا، ان کی بڑی کسوٹی ہوتی ہے، یہ ان کے ساتھ برا رویہ کرتے ہیں، اگنور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کیا ہونا چاہیے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایکچولی ندیم بھائی ایسا ہے نا کہ اس طرح کے اسلامی بھائیوں کو جو ملاقات ہوتی ہے یا عمومی سے، اچھا بسا اوقات ہم نے ان میں یہ بھی پایا ہے یہ تھوڑا کٹتے بھی ہیں، ان کی وجوہات بھی یہی اس طرح کی ہوتی ہے کہ اگر اسکول میں جائیں تو جو ساتھ میں سہپاٹھی جنہیں بولتے ہیں، کلیگس بولتے ہیں یا کلاس میٹس بولتے ہیں، تو اس طرح کے لوگ ان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اگر ان کے پاؤں نہیں ہیں تو ان کے لنگڑا پن کہہ کر، آنکھ نہیں ہے تو اندھا کہہ کر، کانا کہہ کر، ایک آنکھ نہیں ہے، اور اگر گونگا بہ رہا ہے تو ایڑا کہہ کر، اس طرح کے کئی ایسے خراب الفاظ جو دل توڑنے والے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کے الفاظ کا چناؤ کرنا یہ تو ظاہر سی بات ہے دل کو توڑنا ہے، اور یہ تکلیف دہ ہے۔ اس طرح کی تکلیف دہ میں تو کوئی خوشی نہیں ہو سکتا۔ اب کسی کا یعنی آپ نارمل اسلامی بھائی کا بھی نام اگر اس کے نام سے نہ لے کر ایسے نام سے پکارو جو اسے تکلیف دے اور ہو بھی نہ اس میں، تو ہی اس کا دل ٹوٹ رہا ہوتا ہے۔ یہاں پر تو بیچارے کا جو پاؤں نہیں ہے اس کو لنگڑا کہہ کے بار بار بلایا جائے، سارے دوست کرے، مذاق کرے، تو اس کے دل کا عالم کیا ہوتا ہوگا۔ اچھا اسلام اور مسلمان کو کہیں سے بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ اس طرح کے تکلیف دہ الفاظ کا استعمال کیا جائے۔ یہ تو باہر کا ہو گیا، یعنی کلاس میں، یہاں پر اس نے تکلیف دی، اب گھر پر آیا، گھر پہ کیا ہو رہا ہے کہ والدین تو چاہ رہے ہیں کہ بچے کو گھومنے کے لیے بھی لے جائے، کہیں شادی ہو تو وہ لے جائے، لیکن دیگر جو فیملی کے ممبرس ہیں نا کہتے ہیں یار یہ کہاں جائے گا، یہ ان کو بیٹھا رہنا دیجیے، یہ تو دیکھ نہیں سکتے ہیں، ہمارے لیے تکلیف ہو جائے گی، ہمارے لیے پریشانی ہو جائے گی، اور ان کو اٹھائے گا کون، ان کو بٹھائے گا کون، ان کو کھلائے گا کون، کیونکہ ظاہر سی بات اب جو دیکھ نہیں سکتا ہے وہ کہیں کا کہیں ہاتھ کھانے میں لگائے گا۔ تو یہ ساری تکلیفیں، پھر اس کے علاوہ خاندان والے بالکل حقیر نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار معذور ہے۔ بسا اوقات میں نے یہاں تک سنا ہے کہ جو اچھے منصب پر ہوتے ہیں، یعنی کوئی ڈاکٹر ہو گیا، کوئی انجینئر ہو گیا، یا ایک اچھے پولیس محکمے میں اگر ان کا بچہ کچھ اس طرح کا ہو جائے تو وہ چھپا لیتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے کہ میرا اس طرح کا کوئی بچہ ہے، اور ان کو باہر نہیں نکلنے دیتے۔ اب بتائیے ڈپریشن کا عالم کیا ہوگا۔ جیسے آپ نے فرمایا تھا کہ ایکسیڈنٹل کیس ہو گیا، بیماری، ایک تو وہ تھا جو سنس برتھ سے ہی ایسا تھا، یعنی وہ پاؤں سے اسٹارٹنگ سے یعنی پیدا ہی معذور ہوا ہے، آنکھ سے نہ دیکھنے والا ہی پیدا ہوا ہے، منہ سے یعنی زبان سے بول نہ سکنے والا اور کان سے نہ سننے والا، یہ اسٹارٹ سے ہی یعنی سنس برتھ سے ہی ایسا ہے۔ اور کچھ ایسے جو ایکسیڈنٹل کیس ہوا ہے، یعنی ایک بخار آیا تو آنکھ کی روشنی چلی گئی، کوئی جو ہے پرابلم ہوئی تو پاؤں معذور ہو گئے، تو اس طرح والے تو اور تکلیف دہ ہوتے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو گھر سے باہر نہ نکالنا یعنی انہیں ڈپریشن میں ڈالنا ہے۔ اور جو جینے والے تھے یعنی ابھی 10 سال جی سکتے تھے، لیکن اس وجہ سے کیونکہ باہر سے نہیں نکلے، کسی کا ساتھ نہیں ملا، باہر کا ایٹماسفیئر نہیں ملا، کوئی سمپتھی دینے والا نہیں ہے، کوئی ہاتھ رکھنے والا نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے پھر وہ جو 10 سال چلنے والا تھا وہ ڈپریشن کی وجہ سے اور کئی پرابلم کی وجہ سے وہ پہلے ہی انتقال کر گئے۔ میں ایک شخص سے ملا تھا حاجی صاحب، یعنی میں کیسے اس کی وہ کیفیت کو بیان کروں، شاید میں نہیں بیان کر پاؤں گا۔ وہ اس شخص سے ملا نا، میں اس کی آنکھیں نہیں تھی، تو مجھ سے تو یوں نارمل شروع میں نارمل ہی ملا، لیکن میں بیٹھ گیا، ذرا سا اس کو تھپ تھپا رہا تھا، بیٹھ گیا۔ پھر بولنے لگا کہ مجھے میرے گھر والوں نے اتنا پریشان کیا ہے نا کہ اب نہ جینے کا دل نہیں کرتا، اب دل کرتا ہے کہ میں نہ بس چلا جاؤں، اللہ مجھے موت دے دے، یعنی۔ اور اس کے جو الفاظ تھے نا، میں کیا عرض کروں کہ اتنا وہ دکھا تھا، میں سوچ رہا تھا یار اس کو کتنا توڑا گیا ہے، کتنا اس کو توڑا ہے، کتنا اس کا دل دکھایا ہے کہ یار تو دیکھ نہیں سکتا، تو اندھا ہے، تو ایسا ہے، تو ویسا ہے۔ یعنی باہر والے تو دور کی بات ہے، گھر والے اس کو اس طرح کا تانا والے، میں بہت پریشان ہوں، میری آنکھیں نہیں، میں دیکھ نہیں پاتا ہوں، میں بہت پریشان ہوں، کوئی بولتا ہے کیا کرے گا، تیرا یہ نہیں ہوگا، تیرا وہ نہیں ہوگا، میں کیا کروں۔ لیکن میں نے اس کو بہت امید دلائی کہ یار آپ کے پاس تو وہ چیزیں ہیں جو ایک عام سے انسان کے پاس ہو سکتا نہیں ہو، کہ آپ اللہ کے اتنے قریب ہیں، اور نماز کے پابند، یہ دیگر چیزیں بہت سارے میں نے اس کو یاد دلائی۔ تو ایسے لوگ ہیں کہ جن کو بہت توڑا جا رہا ہے، بہت ان کو دکھایا جا رہا ہے، پلیز ایسا نہ کریں، میری ریکویسٹ ہے
جتنے اسلامی بھائی اس وقت مجھے دیکھ اور سن رہے ہیں کہ جن کے گھر میں کوئی معذور ہیں, ٹھیک ہے, کوئی معذور ہیں کسی بھی چیز سے, پلیز پلیز ان کو نہ توڑیں, ان کو بہت پیار دیں, ان کو بہت شفقت دیں. اچھا اگر بچے ایسے ہیں نا, میں کہتا ہوں کہ جو دوسرے بچے ہیں نا ہمارے ساتھ میں کہ جن کے اعضاء صحیح ہیں, ان سے زیادہ محبت ان کو دیجیے. یہ آپ کے زیادہ شفقت کے محتاج ہے, یہ آپ سے زیادہ محبت کے محتاج ہے. اچھا راستے میں سے لوگ آپ کو دکھائی دینا, یار ان کو تھام لیجیے, ان کو راستہ کروس کروا دیجیے, جو بن سکے ان کو تحفہ دے دیجیے. محبت کے جملے ہی بول دو یار, کچھ اگر نہ ہو دینے کو تو محبت کے جملے بول دو. یہ کچھ نہ ہو تو ان کو ذرا سا یار گلے لگا لو, ارے واہ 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 آپ تشریف لائے, السلام علیکم. میں سمجھتا ہوں آپ کا جو شعبہ ہے نا, آپ لوگ تو بالکل جنت میں جانے والے کام کر رہے ہو یار. ان کی دل جوئیاں, ان سے محبتیں, ان سے تعلقات, اور یہ آپ کے جو ذمہ داران ہیں, یہ ذمہ داران بھی اس وقت مجھے دیکھ رہے ہوں گے اسپیشل پرسن ڈپارٹمنٹ کے, یار آپ بھی خوش نصیب ہو کہ ان اسلامی بھائیوں کی خدمت کرنے کا آپ کو موقع ملا ہے. جو بھی ساتھ دے رہا ہے وہ تو خوش نصیبی ہے. کتنے خوش نصیب ہے کہ جن کو کہیں نہ کہیں سے اگنور کیا جا رہا ہے, آپ سب ان کو رسپانس دے رہے ہو. اچھا میں ایک بار سوچ رہا تھا, میں بائک چلا رہا تھا نا, تو ایک بچہ نہیں جانور ایک کھڑا ہوا تھا, اس کو روڈ کراس کرنا تھا. اب ساری جو ٹریفک میں لگے ایک دم گچ پچ گاڑیاں تھی, اور وہ جانور نکل ہی نہیں پا رہا ہے. میری بائک تھی نا, تو میں نے سوچا یار یہاں پر ایک نیکی کرنے کا موقع ہے. میں نے اپنی بائک پیچھے لے لی, پیچھے والوں کو تھوڑا دور کیا, میں نے بائک پیچھے لے لی. اچھا اس وقت ذہن میں نے آیا کہ یار یہ ایسی نیکی ہے نا کہ شاید یار بولتے نا کہ کم لوگوں کی توجہ ہو. نام اعمال میں کچھ نیکی ایسی ہو کہ لکھا ہو کہ یار یہ ایسے وقت میں ایسے بندے نے کی کہ جو اس وقت وہاں پر کوئی نہیں کر رہا تھا. یونیک نیکی ہو گئی. یعنی آپ لوگوں کی یونیک نیکی ہے. باپو شریف اعجاز بھی آپ کی یونیک نیکی ہے کہ ان لوگوں کی خدمت کا موقع مل رہا ہے. یار آپ خوش نصیب ہیں, اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور اسکولز میں محنت کر رہے ہیں, آج ماشاءاللہ کئی اسکولز میں یہ سلسلہ دیکھا جا رہا ہے. ٹیچرز بھی دیکھ رہے ہوں گے, سارے لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہوں گے. ہو سکے تو یہ مناظر جو اسکول میں دیکھنے کے ہیں یہ بھی ہم تک پہنچائیں, ویڈیوز بھی پہنچائیں. انشاءاللہ یہ ویڈیوز بھی ہم پلے کرنے کی کوشش کریں گے. یہ اچھا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نا جی راضی ہو جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پر. کیا بات ہے. یعنی ان کا دل اتنا خوش ہوتا ہے. ایک مرتبہ وہ پورے بلائنڈ نہیں تھے, تھوڑا بہت ان کو نظر آتا تھا. میں شاید آپ بھی ان کو جانتے ہیں. وہ ہمارے ساتھ میں ایک جگہ مشورے میں تھے, تو ساتھ میں مشورے روم میں ہمیں جانا تھا. تو ایک جگہ میں اور وہ موجود تھے, ساتھ ہی میں جانا تھا کہ ان کو مجھے ہاتھ پکڑ کر ہی لے جانا تھا. اب مجھے نا ان دنوں سردی کی وجہ سے موزے پہننے تھے, تو میں نے پہلے اپنا امامہ باندھا. پھر جب موزے پہن رہا تھا نا, میں ان کو اپڈیٹ کر رہا تھا کہ تھوڑی دیر رکیے میں امامہ باندھ لیتا ہوں. پھر امامہ باندھنے کے بعد میں نے کہا یار تھوڑی دیر مزید رکنا پڑے گا آپ کو, مجھے موزے پہننے. ان کے جملے تھے کہ اعجاز بھائی آپ یہ مجھے اپڈیٹ کر رہے ہو نا, اس سے مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. اللہ اللہ صرف میں اب میرا 2 زبان ہلانا ہے, 2 جملے بولنے ہیں زبان ہلا کر, لیکن اس کے دل میں خوشی داخل ہو. سبحان کہ آپ مجھے اپڈیٹ کر رہے ہو, میں انتظار کر رہا ہوں, تو آپ مجھے منتظر نہیں رکھ رہے ہو. اللہ اکبر, امپورٹنس دی ہے اعجاز بھائی نے. واہ, تو ان کا دل خوش ہوا. کیا بات ہے. یعنی یہ دل خوش کرنے کا, اللہ کرے گھر میں اگر ہے تو گھر میں, باہر ملے تو باہر, بس میں مل گئے, ٹرین میں مل گئے, تو بجائے یہ کہ آپ اس کو جھڑکے دور بھاگے, بلکہ ان کی فیملی ممبر کے ساتھ بھی بیٹھے. مدنی صاحب تو یہ عرض کریں گے فیملی ممبر کے ساتھ, یہ بھی تو ممبر ہیں آپ کے, ان کو بھی بتایا جائے. اچھا میں ان کے لیے کہوں گا چلے بولنے والے ہیں, سننے والے ہیں تو ٹھیک ہے, یعنی اگر نابینا تو ان کو سنائی پڑ جاتا ہے, معذور ہے تو سنائی پڑ جاتا ہے, لیکن یہاں پر تو وہ گونگے بہرے جو ڈیف اسلامی بھائی ہیں, ان کے لیے تو وہ بتاتے ہی نہیں ہیں بات کیا چل رہی ہے. اچھا بسا اوقات اشارے بھی نہیں سیکھتے, تو میں ان کو بھی ایک وہ دوں گا, اپرچونٹی ہے کہ وہ اشارے سیکھ لیں. تو کم سے کم اپنے بچوں کی حوصلہ افزائی یوں کر کے سے ماشاءاللہ آپ نے کتنا زبردست نیا کام کیا, میرا دل خوش ہو گیا, یوں کر کے اشارے کریں گے تو وہ کتنے خوش ہو گئے کہ میرے والدین نے, میرے گھر والوں نے اس وجہ سے اشارے کرے تاکہ مجھ سے کلام ہو سکے, مجھے بات بتا سکے. کئی خوشیاں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم ظاہر سی بات ہے ان کو فیس سے نہیں دکھا سکتے, ان کو بتانا پڑتا ہے یہ ہوا ہے ہمارے ساتھ, اس وجہ سے ہم خوش ہیں. تو اس کے لیے تو اشارے ہوتے. میں گھر والوں کو بھی یہ ایک بار التجا کروں گا کہ الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کے 10 days کا یہ سائن لینگویج کورس ہوتا ہے. اگر یہ کورس مکمل کر لے تو انشاءاللہ الکریم انہیں بڑا فائدہ ملے گا. کیا بات. اچھا ایک چیز اور تھی, میں جو آپ فرما رہے تھے, میں نے 2 ایسے واقعات آپ کو عرض کرتا ہوں, یہ اوریجنل ہیں اور آپ کے انڈیا کے ہی ہیں. جی. تو وہ یہ تھا کہ ایک اسلامی بھائی بتا رہے تھے کہ آپ کا بھی انڈیا ہے نا. ہاں الحمدللہ, الحمدللہ اللہ کا احسان ہے, ہمارا انڈیا کا ہی ہے. تو یہ بھارت کا ہے کہ جہاں پر ہم ملاقات ایک اسلامی بھائی سے کریں, مطلب وہ بہت ان کی عمر ہوگی جو ہے ندیم مدنی صاحب اعجاز بھائی 35, یعنی 35 کے یعنی 30 سے 35 کے بیچ ان کا ایکسیڈنٹ ہوا اور ان کی آنکھ کی روشنی چلی گئی. اللہ اللہ. آنکھ کی روشنی جانے کے بعد ان کی ایک بیٹی اور بچوں کی امی,
تو جیسے ہی ایسا ہوا سال بھر تو لڑائی کے معاملات چلے، اس کے بعد وہ چھوڑ کے چلی گئی۔ اب وہ بندہ ہمارے ساتھ قافلے میں گیا تو وہ رو رہا تھا کہ میں اپنی بچی سے نہیں مل پا رہا ہوں، اللہ اللہ میرے بچوں کی امی ہم سے ملاقات نہیں کرتی، کس وجہ سے؟ بس اس وجہ سے چلی گئی۔ اب وہ زارو قطار ہو رہا ہے، باپو بڑا دل کرتا ہے اپنی بیٹی سے ملاقات، اب تو دیکھ نہیں سکتا، لیکن ایک تھی جب تھا تو دیکھا تھا، اب نہیں دیکھنا نصیب ہو رہا ہے۔ تو میں نے بھی دعا کری، آپ لوگ بھی دعا کریں کہ ایسا نہیں کرے گھر والے۔ اگر جس کی سے تکلیف ہو گئی ہے، یہ تو اس نے بندے نے خود سے تو نہیں کیا ہے، ظاہر سی بات ہے اس نے خود سے نہیں کیا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا اس کے ساتھ کیا، اس نے صبر کیا، ہمیں تو اس کا حوصلہ بننا چاہیے۔ یہاں مثال میں دوں گا حضرت ایوب علیہ السلام کی زوجہ محترمہ کی، یعنی 80 سال سے زائد جو ہے وہ ایک آزمائش میں آپ مبتلا رہے، سب چھوڑ دیے لیکن بیوی نے ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو ایسے وقت میں یعنی جب خوشیاں ہوں اور راحتیں اور سکون ہوں تو ساتھ رہیں، اور جب پریشانی ہو تو ساتھ نہ رہے، ایسا تو یار بنتا نہیں ہے۔ یہ تو ہونا چاہیے کہ ہمیشہ ہر حال میں ساتھ رہے، اور ایسے وقت میں تو زیادہ سپورٹ یا ساتھ دینا چاہیے جب کہ یہ چیزیں نہ ہوں۔ بلکہ میں نے ایک نیوز میں شاید دیکھا تھا کہ دونوں ہاتھ بندے کے جو ہے وہ ایکسیڈنٹ میں چلے گئے، تو میں نے کہا کہ آپ کیوں ٹینشن لیتے ہو، میں ہوں نا، میں محنت کروں گی، میں کماؤں گی، تم گھر پر رہو، میں کما کر لاتی ہوں۔ اب اس کا طریقہ کیا تھا وہ ایک الگ گفتگو ہے، لیکن یہ جذبہ یہ ہوتا ہے نا تو بندے کو سپورٹ کرتا ہے کہ یار یہ میرے ساتھ میں کوئی کھڑا ہے ایک دم مضبوط پلر بنا کر، ماشاءاللہ۔ تو یہ گفتگو ہو رہی کہ ہمارا رویہ معذوروں کے ساتھ میں کیسا ہونا چاہیے، تو اچھا ہونا چاہیے، بہتر ہونا چاہیے۔ سید اعظم شاہ صاحب کی ایک وائس ہے، میں چاہوں گا کہ اس کو پلے کیجئے، دیکھتے ہیں ہمارے رکن مشاورت سید اعظم شاہ صاحب کیا فرما رہے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ کیا بات ہے، بڑا ہی خوبصورت سا موضوع لیا گیا ہے، بڑا خوبصورت ٹاپک، ہمت والے لوگ۔ ماشاء اللہ، اس نام سے ظاہر ہے کہ اس میں کچھ خاص بیان ہونے والا ہے۔ اسپیشل پرسن ڈپارٹمنٹ یہ واقعی امت کے لیے جو دعوت اسلامی نے بنایا ہے، اور امت میں بالخصوص ان کے لیے جو بول نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، چل نہیں سکتے، ان کی خدمت کے لیے اسپیشلی یہ شعبہ بنا ہے۔ اور دعوت اسلامی کے بہت سارے خوبصورت کاموں میں ایک یونیک سا کام یہ ہے۔ الحمدللہ اس ڈپارٹمنٹ کے بننے کا جو بنیادی سبب بنا میں آپ کو بتاؤں، قبلہ شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس قادری صاحب اپنے نیکی کی دعوت کے ایک جدول پر تھے، اور آپ کسی مقام پر رکے تو چائے وغیرہ کا اہتمام تھا، چائے آپ نے نوش فرمائی، نماز کا وقت آ گیا تو وہاں پر کچھ گونگے بہرے افراد جو تھے موجود تھے۔ امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے ان کو اشارے میں نماز کی ترغیب دلائی، تو وہ ہاتھوں ہاتھ تیار ہو گئے۔ تو امیر علیہ سنت دامت برکاتہم العالیہ نے خوشی کا اظہار بھی فرمایا، دیگر اسلامی بھائیوں کو ترغیب دلاتے ہوئے کہ دیکھیں انفرادی کوشش کرنے کے فوائد کتنے ہیں، سمجھانے سے یقیناً فائدہ ہوتا ہے، یہ ساری چیزوں کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ امیر علیہ سنت کے اس عمل کے بعد پھر باقاعدہ اسپیشل پرسن ڈپارٹمنٹ میں کام شروع ہوا، اور یہ ڈپارٹمنٹ بنا۔ اور آج الحمدللہ وطن عزیز ہندوستان میں اگر ہم بات کریں تو اللہ پاک کی رحمت سے بریل لینگویج میں رسائل بکلیٹ ریڈی ہوئے ہیں، پھر وہیں الحمدللہ نابیناؤں کے لیے مدرسۃ المدینہ بھی سٹارٹ ہوا اللہ پاک کے کرم سے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ ان کے قافلے سفر ہوتے ہیں، ان میں سیکھنے سکھانے کے حلقے لگتے ہیں، بیان ان کے اندر ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے، جس طرح اس وقت پروگرام کے اندر بھی گفتگو کو ٹرانسلیٹ کیا جا رہا ہے اشاروں کی زبان میں۔ ماشاءاللہ یہ شعبہ جو ہے اس ڈپارٹمنٹ کے ذریعے سائن لینگویج کورس کروایا جاتا ہے، جو بولنے والے ہیں ان کو کورس کروا کر جو نہیں بول سکتے ان کو جا کر نیکی کی دعوت کس طرح دینی ہے، انہیں برائیوں سے کیسے بچانا ہے، اپنے دین کے احکام پر عمل کیسے کروانا ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ عاشقان رسول ان کے پاس جا کر یہ کام کرتے ہیں۔ تو میں تو واقعی اس شعبے کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں یہ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ یہ بڑا عظیم کام کر رہے ہیں، اور ہمت والے لوگوں کی بات ہو رہی ہے تو یہ اس شعبے کے ذمہ داران کی بھی ہمت ہے جو ماشاءاللہ اتنا پیارا یہ کام ہمت کے ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ کئی مرتبہ مایوسی بھی ہوتی ہوگی، اور کئی مرتبہ دل ٹوٹ بھی جاتا ہوگا، کبھی سپورٹ نہیں ملتا ہوگا، کبھی فائنینشیل پرابلم آتی ہوگی تو بھی دل ٹوٹتا ہوگا۔ تو میں اس پروگرام کی معرفت سے، اس پروگرام کے ذریعے سے
तमाम आशिकान रसूल से रिक्वेस्ट करूँगा कि शोबे का भरपूर साथ दीजिए। ये उम्मत की खैर खाई बड़े ज़बरदस्त तरीके से कर रहा है। आगे हमें और भी बहुत सारे हमारे प्रोग्राम्स हैं, तो आप सब इस शोबे का साथ भी दें और माली तौर पर भी अगर इस शोबे को सपोर्ट किया जाए तो इंशाअल्लाहुल करीम बहुत बड़ा अजर व सवाब हम हासिल कर सकते हैं। अल्लाह हम सबको अमल की सआदत नसीब फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, पूरा एक पैकेज आपने अता फरमा दिया सैयद साहब की क्या कर रहे हैं। और माशाल्लाह सैयद साहब की भी काफ़ी इसमें कोशिशें रही हैं, काफ़ी आपने भी इस डिपार्टमेंट को वक्त दिया है, संभाला है। ज़ाहिर है आपकी और भी फिर दीगर मसरूफियात भी बढ़ती रहीं और चीज़ें चलती रहीं, और माशाल्लाह भी रुकन मुशावरत हाजी एजाज़ अत्तारी साहब इस शोबे को यूँ एज़ ए रुकन मुशावरत देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया हुज़ूर, आपने इतनी सारी इन्फॉर्मेशन पहुँचाई। सैयद इख्तियार साहब भी बहुत सारी फ्यूचर जो प्लानिंग है इंशाल्लाह वो भी बयान करेंगे। अच्छा, ये जो सारा काम जो सैयद साहब ने बयान किया ना, तो ये काम अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है अल्लाह पाक की रहमत से, और इससे जो माशरे में जो एक पॉजिटिव समझे कि एक रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है और स्पेशल पर्सन्स जो है वो वाबस्ता हो रहे हैं, वो भी इंशाल्लाह उसके मनाज़िर भी हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर एक इसराएँ भी आपके यार वो मुझे याद आए हैं, चूँकि बहुत पहले मैं जब ज़माने तालिब इल्म में ही था तो उनसे मुलाकातों का सिलसिला रहता था। आपके अहमदाबाद के इदरीस भाई है ना, इदरीस भाई शायद रीजन पर हैं। अरे ये भी ऐसे हिम्मत वाले इसराएँ भाई है ना। मुझे याद है कि किसी एक दूसरे मुल्क में ना यहाँ से ले जाने की कोई तरबियती इज्तिमा था, तो उनका ले जाने का सिलसिला था, तो यहाँ से बाई ट्रेन वो सबको ले गए थे अहमदाबाद से, पूरा सफ़र, ठीक है। और वो सारा के सारा जो है वो 35-40 घंटे का सफ़र होगा, सबको ले गए और सबको लेकर आए। अच्छा, ये एक बार बता रहे थे फ़िज़ान मदीना में बहुत पहले, शायद ये भूल गए होंगे, कहा कि अब जो है ना मेरे बच्चे भी मेरे सामने इशारे में बातें करते हैं। बोले आप जब भी है आप वीडियो खोलते हैं और आप इशारों में बातें करते हैं, तो मेरे बच्चे बोले इशारों में बात करने लगे हैं। और अच्छा, एक बात इन्होंने ये कही थी, इससे मालूम पड़ता है कि काम से कैसी मोहब्बत है। बोलते कि यार अब तो ख्वाब भी जो है ना मुझे इशारों वाले नज़र आते हैं ये ख्वाब में भी सारे इशारे चल रहे हैं। तो देखिए, ये जो डिप डाउन जाता है, जिसको दिल से मोहब्बत होती है, वो चीज़ें होती है। माशाल्लाह अब भी इस्तिकामत के साथ काम कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है। स्टेट सतह पर जिम्मेदार है हमारे इदरीस भाई, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, हालांकि उस वक्त भी काफ़ी चैलेंजेस थे, अब भी चैलेंजेस होंगे, जाहिर सी बात है। जितना काम बढ़ता है उतने मसाइल बढ़ते ही जाते हैं, चैलेंजेस हर दिन का एक नया है, लेकिन फिर भी माशाल्लाह ये आगे जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। अच्छा, कुछ मनाजिर, कुछ फीडबैक जो शाह साहब ने बयान किया, कुछ इख्तियार बापू और भी बयान करेंगे, कुछ फीडबैक भी हमको बताएंगे जो स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट काम कर रहा है, तो इन अफराद की फीडबैक क्या है, क्या अंदाज है जी। मोहताजी ना हो मेरे रब किसी की, तुझसे बंधी सब उम्मीद मेरी। जाकिर भाई, मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि आप सोसाइटी को क्या मैसेज देना चाहते हैं? मैं सोसाइटी को यही मैसेज देना चाहता हूँ कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करें और उनकी सुन्नत पर अमल करें। शरीफ भाई, अगर अल्लाह पाक आपकी एक दुआ कबूल करे तो आप अल्लाह से क्या मांगोगे? अल्लाह से हम यही मांगेंगे कि अल्लाह ताला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमारी और हमारे वालिदैन की तमाम उम्मत मुस्लिमा की ईमान बिल खैर पर खात्मा अता फरमाए। मंसूर भाई, आपसे एक सवाल करेंगे कि आपकी ज़िंदगी का सबसे खुशी का लम्हा क्या था? मेरी ज़िंदगी का सबसे खुशी का लम्हा ये है कि मैं दावत इस्लामी के माहौल में आया, काफ़िले वगैरह अटेंड किए, उसके बाद ज़िंदगी चेंज होती है। बशीर भाई, अगर अल्लाह पाक आपकी एक दुआ कबूल करे तो आप क्या मांगोगे? मैं ये चाहता हूँ इमरान भाई कि अगर अल्लाह मेरी कोई एक दुआ कबूल कर रहे तो मेरी दिली तमन्ना ये है कि मैं अपने परिवार के साथ मदीना शरीफ की ज़ियारत करना चाहता हूँ, आका के कदमों में अपनी हाज़िरी देना चाहता हूँ। मेरी एक दुआ यही है बस कि मैं मक्का मदीना जाऊँ। इनमें से हर एक ये दुआ नहीं कर रहा है कि मेरा ये नहीं है तो ये आ जाए, मेरे पास ये नहीं है तो ये आ जाए। चलो मैं वीडियो में भी बोल देता हूँ ताकि नाज़रीन भी मेरे लिए दुआ करे, यार आप दुआ कर दो मेरे, यार ये आएगा तो सब कुछ होगा। इनमें से कोई ये दुआ नहीं कर रहा है। ये दावत इस्लामी ने इनको इश्क़ मदीना दिया है, आखिरत से मोहब्बत दी है कि बस ईमान के साथ दुनिया से चले जाएँ और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदमों में हाज़िरी जो है वो नसीब हो जाए। फ्यूचर प्लानिंग क्या है, अगर आप दोनों हज़रात इस पर कुछ गुफ्तगू फरमाएं कि आगे आपके अहदाफ क्या हैं। अच्छा, टीचर्स भी देख रहे हैं, स्कूल्स में भी ये सिलसिला देखा जा रहा है, तो इनको भी सुनकर खुशी होंगी कि आपकी दावत इस्लामी किस किस तरफ बढ़ रही है और अब क्या क्या करना चाह रही है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल नदीम भाई, यानी ऐसे जैसे दावत इस्लामी ने जो काम किए हैं, यानी मैं सैकड़ों में इस्लामी भाई ऐसे दिखा सकता हूँ जो बहुत खुश हैं इस वक्त। वो जो माजूरियत थी उसको भूला, सब्र का मामला हुआ और दावत इस्लामी के साथ
शाना बाशाना चल रहे हैं, दीनी खिदमात साथ में कर रहे हैं, और दावत इस्लामी के हफ्तावारी इज्तिमा, मदनी मुज़ाकरा, जितने भी हमारे अल्हम्दुलिल्लाह दीनी काम हैं इनमें इन्वॉल्व हो रहे हैं। यानी ये दावत इस्लामी का ही यानी समझ लीजिए फैज़ान है कि इस्लामी भाई मदीने की याद में रो रहा है, कोई चाह रहा है मैं नेक बन जाऊँ, मुझे नेकी का वजीफ़ा दे दिया जाए। ऐसे कई वीडियोस आपके सामने आ सकते हैं, जाहिर सी बात हम इतने से वक्त में सबको ले नहीं सकते हैं। अच्छा, अगर बात करी जाए इनके जो है इनके साथ खैर ख्वाही का मामला, तो मैं एक छोटा सा वाक़या साथ में बयान करने के बाद फिर फ्यूचर बता दूँ। तो मैं चाहूँगा कि हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये वाक़या है बाकायदा कि आपके ताल्लुक़ से आता है। हज़रत सैयदना याहया बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक मरतबा अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात के अंधेरे में अपने घर से निकल कर एक घर में दाखिल हुए, फिर कुछ देर के बाद वहाँ से निकले और दूसरे घर में दाखिल हो गए। हज़रत सैयदना तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये सब देख रहे थे। चुनांचे सुबह जब हज़रत सैयदना तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस घर में जाकर देखा तो वहाँ एक नाबीना और एक अपाहिज बुढ़िया को पाया और उनसे दरियाफ्त फरमाया, इस आदमी का क्या मामला है जो तुम्हारे पास आता है? बुढ़िया ने जवाब दिया, वो इतने अरसे से मेरी खबरगिरी कर रहा है, कई अरसा हो गया खबरगिरी कर रहा है, और मेरे घर के काम काज के अलावा मेरी गंदगी भी साफ करता है। अल्लाह अकबर। हज़रत सैयदना तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने आप को मुख़ातिब करके कहते हैं, ए तलहा, तेरी माँ तुझ पर रोए, क्या तू अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नक्शे कदम पर नहीं चल सकता? ये देखें कि उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं और अपाहिज और नाबीना के घर में कैसे जाके खैर ख्वाही करने, घर के काम काज भी कर रहे हैं, साथ ही साथ गंदगी को भी सफाई कर रहे हैं। यानी आप और हमको कितना कुछ सीखने को मिला कि हम कितनी खैर ख्वाही करें, हमें इनके साथ कितने प्यार से मोहब्बत से रहना चाहिए, इनकी तकलीफ़ों को दूर करने का काम करना चाहिए। यानी यहाँ तरबियत कैसी ली जा रही है, फिर लेने वाले भी कैसे कह रहे हैं कि मेरी माँ मुझ पर रोए कि तू इनके नक्शे कदम पे नहीं चल रहा है, वो भी सहाबी अपने ताल्लुक से सोच रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें देखेंगे तो इंशाअल्लाह उल करीम हमें मोहब्बत हो जाएगी इनसे, कि हमारे बड़े हमारे असलाफ सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से राज़ी हो जाएं तो कल हमारा हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाएंगे इंशाअल्लाह। इनके सदके भी हमें जन्नत मिलेगी इंशाअल्लाह। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी ऐसे ही वाक़या है ना कि रात में आप तशरीफ़ ले जाते एक बुढ़िया का घर का कामकाज करते, हालांकि वक्त के खलीफा हैं। किसी रात सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने देखा कि कहाँ जा रहे हैं। अच्छा, फिर वो आप अपनी जो जूतियाँ होती थी, जो शूज़ होता, उसको भी आप पहनते नहीं कि कहीं आवाज़ ना आए और मालूम ना पड़े, इतना इखलास। और वो वहाँ गए, पूछा कि बुढ़िया मैं काम कर दूँ? कहा नहीं। यानी ये एक रात पहले गए थे कि मैं काम कर दूँ, कहा नहीं, कोई आता है काम करके चला जाता है, मुझे तुम्हारी हाजत नहीं। देखा आखिर है कौन, तो देखा कि खलीफा रसूल जा रहे हैं और घर का काम कर रहे हैं। तो माजूरों का साथ देना, मजबूरों के लिए सपोर्ट बन जाना, ये सहाबा इकराम का अंदाज़। और ये सब कहाँ से आया था? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की बरकत से आया था, कसरत के साथ माजूरों के फ़वाइद। बल्कि एक रिवायत में ये भी कहा गया, बुखारी शरीफ की इस तरह की रिवायत का एक खुलासा मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये फरमाया गया कि जो तुम्हारे रिज़्क़ में बरकत है हो सकता है माजूरों की दुआओं की बरकत से, माजूरों की बरकत से है, ये भी यानी रिवायतें मौजूद हैं। तो इस तरह के अफराद जो है वो हमारे लिए रिज़्क़ में बरकत का और कई सारी चीज़ों में बरकत का सबब बन जाते हैं। और भी फीडबैक है, आइए हम चाहते हैं कि उसको प्ले करें ताकि इन इस्लामी भाइयों की दिलजोई का सबब हो ना। जी, हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद जावेद अत्तारी लखीमपुर खीरी से अभी तक इस्लाम में मेरा BA चल रहा है, फाइनल ईयर है। और ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म दिया है एक सवाल पहुंचाने का मौलाना इलियास सत्तार कादरी साहब ने, उनका मैं मुरीद भी हूँ माशाल्लाह। और हमारा क्वेश्चन ये है कि जब हम सबसे ज़्यादा जो हम लोगों में कमी है वो नमाज किसी को भी नहीं आती। लगभग बहुत कम लोग होंगे जो हमारे बिजली इम्पेक्ट में जिनको नमाज आती है। तो इन सबको नमाज सिखाई जाए, मतलब इसलिए वो जा नहीं पाते मस्जिद, इसलिए भी नहीं जाते क्योंकि उनको पता नहीं कि नमाज कैसे पढ़ेंगे, कैसे बैठेंगे। और दूसरी बात ये है कि वहाँ से इतना सपोर्ट भी नहीं मिल पाता है मस्जिद से कि वहाँ जाएं तो हम लोग मतलब बैठा लें वहाँ पे एक जगह पे, ऐसा भी नहीं हो पाता है। ये चीज़ मतलब गौर करने वाली बात है सबको, जितने भी असातिज़ा इकराम हैं, इंतज़ामिया कमेटी होती है, सबको
और मैं एक बार गया था, मुझको थोड़ा थोड़ा दिखता है, मैं कुरान शरीफ पढ़ भी लेता हूँ। मैं एक बार गया था कुरान खानी जो होती है उसमें, तो वहाँ पे जब पढ़ने के बाद में दावत थी तो सबको मिला, हमको तो इतना दिखता नहीं तो हम पहले ही खाने लगे थोड़ा, तो बाद में हमको बहुत गलत मतलब फीडबैक मिला था, तब से हम आज तक कहीं जा नहीं पाए। मतलब जो अवेयरनेस की बहुत कमी है इसमें। इनका हाजी साहब, यानी यहाँ मस्जिद कमेटी वाले जो इंतज़ामिया हैं, जो बिलखुसूस जो खादिम हैं, मुअज़्ज़िन हज़रात होते हैं, इमाम साहिबान होते हैं, अगर ये कोई देखे ना कोई माजूर आ रहा है मस्जिद की तरफ, ये तो थाम लेना उसको, कि इमाम साहब भी थाम लें, मुअज़्ज़िन साहब भी थाम लें, हाथ पकड़ के अंदर ले जाए, अच्छा उसको रिस्पेक्ट दे। बल्कि नमाज के बाद बाकायदा अगर अल्लाह करे ऐसा हो कि इंतज़ामिया जो है वो इमाम साहब उससे जाके मुलाकात करे, क्या बात है, आप नमाज के लिए आए हैं, अरे वाह माशाअल्लाह, आते रहिएगा, कुछ प्रॉब्लम हो, आने में दिक्कत हो तो बताइएगा, हम किसी को भेज देंगे घर पे, हम वहाँ लेने के लिए भेज देंगे। और ये हो जाए ना यार, इनका इतना बड़ा दिल हो जाएगा ना। और मैं तो कहता हूँ अगर ये इमाम साहिब और दीगर लोगों के हाथ उठे हुए हों, इसके भी दुआ में हाथ उठे हुए हों, इसकी आमीन अल्लाह पाक कबूल फरमा ले यार, हमारी नमाज़ें कबूल हो जाएंगी, हमारी इबादतें कबूल हो जाएंगी। तो ये मौका होता है, अगर ऐसे अफराद आए ना तो इनके लिए आप रिस्पेक्ट करें और इनके लिए जो है ना वो एक अच्छा इंतज़ाम करें तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा होगा। और ये भी इन्होंने बताया कि नमाज सीखने सिखाने का जो है वो कमज़ोरी का मामला होता है, तो माशाल्लाह आप नमाज़ें भी सिखा रहे हैं, दीगर चीज़ें भी करवा रहे हैं, और साथ में BA भी कर रहे हैं। थोड़ा थोड़ा बताएं, इन्होंने नज़र आता है इनको, हो सकता है पढ़ लेते हों लेकिन मुश्किलात तो होंगी, लेकिन यहाँ पर उन लोगों के लिए भी ना कि जो पढ़ते नहीं हैं, कहा नहीं बड़ा टफ़ है, माइंड नहीं लगता, ये नहीं लगता है, अभी तो जो है वो बड़ा डिफ़िकल्ट हो गया है एग्ज़ाम क्लियर करना, तो ये जो माजूर है ये भी BA कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, और आप कहें कि जनाब बड़ा डिफ़िकल्ट है, बड़ी प्रॉब्लम है, तो यार थोड़ा हिम्मत करो ना, आगे बढ़ो, पढ़ेंगे लिखेंगे, मुल्क को आगे बढ़ाएंगे और मज़हब व मिल्लत को आगे बढ़ाएंगे तो यकीनन फ़ायदा ही होगा, अपनी ज़ात को भी आगे बढ़ाएंगे, इस हवाले से कि कुछ कर जाना है, कुछ खिदमत कर जानी है इंशाअल्लाहुल करीम। कई नाबिना अफराद हाफिज़ कुरान भी होते हैं। अभी मैं दिल्ली में था, एक हफ्तावार इज्तिमा में बयान था, तो इज्तिमा के बाद में बड़ी मोहब्बत से मिलने आए नाबिना इस्लामी भाई थे, तो उन्होंने बताया कि मैं हाफिज़ कुरान हूँ। अरे वाह, मुझे तो रश्क आ रहा था, मैं आँख वाला हाफिज़ कुरान। अल्लाह अल्लाह, ये नाबिना। अच्छा इनको अल्लाह पाक ने एक नेमत ये भी दी थी, इनका हाफिज़ा बड़ा मजबूत है, ये याद रखते हैं। मुझे याद है एक शख्स ना, मैं एक जगह इमामत करता था दौरान तालिब इल्म दावत इस्लामी के तहत एक मस्जिद में, तो वहाँ पर 3 या 4 साल पहले कोई नाबिना इस्लामी भाई आए थे, तो गेट पर जैसे ही आए ना तो मैं अपने रूम से बाहर निकल के मस्जिद की तरफ जा रहा था, जैसे मैंने उनको देखा ना तो मैं थोड़ा सा उधर बढ़ के मैं उनको वहीं लेने के लिए गया जहाँ चप्पल उतारते, मैंने उनको लिया और उनकी जो लकड़ी थी मैंने हाथ में ले ली, मैंने कहा आप मेरा हाथ पकड़ के चलिए, मैं हाथ में मैंने उनको वज़ू करवाया, वज़ू करवाने के बाद मैं उनको मस्जिद में लेकर गया। 4 साल के बाद वो बंदा है ना एजाज भाई, उस बंदे ने हाथ पकड़ के मुझे पहचान लिया कि आपको, हाँ वो मैं पहले आया था, आपको याद है मैं पहले आया था और आपने मुझे यहाँ से पकड़ के आपने वज़ू करवाया था, 4 साल के बाद आया, मैंने कहा यार कमाल है। हालांकि मैं उसको एकदम नहीं पहचान पाया था, उसने क्लिक कर लिया हाथ पकड़ के और मैंने कहा यार क्या शान है अल्लाह की, और ये क्या इनके पास जो है वो हाफिज़ा है, ज़हनियत है, हम तो कल क्या खाते हैं वो आज भूल जाते हैं। ये हमारे हालात हैं, हाफिज़ और हाज़ में दोनों कमज़ोर हैं। हाई साहब आखिर में आप क्या फरमाएंगे, चूँकि वक्त भी तकरीबन समझे कि कंप्लीट हो गया बल्कि ज़्यादा हो गया, जो स्कूल्स में हैं टीचर्स भी इस वक्त सुन रहे हैं, जो इनको पढ़ा रहे हैं, है ना, जो इनको पढ़ा रहे हैं, इनको दिखा रहे हैं, हुज़ूर ये जितने लोग देख रहे हैं, इस्लामी भाई ज़िम्मेदारान हैं, जो टीचर्स हैं इनके, और ये जो सारी चीज़ें, मेरा एक सवाल भी है उस पर भी आप जवाब दें, और एक इजमाली दावत इस्लामी और आपके साथ मिल के क्या कर सकते हैं आप उस पर इनकी तरबियत फरमाएगा। वो ये कि एक चीज़ में गौर कर रहा था, कल भी हम डिस्कस कर रहे थे कि यार ये होना यानी किसी का माजूर होना, इसमें इसकी अपनी कुछ गलती है? इसका तो अब जवाब यानी ऐसा है कि यानी मैं थोड़ा सा बस तस्वुर दिलवाना चाहता हूँ, क्या जिसके आँख है उसके इख्तियार में था आँख लेना, यानी मेरी आँख है क्या मेरे इख्तियार में था कि मुझे यानी एक ऑप्शन दे दिया गया भाई चाहे तो ले लो चाहे तो ना लो, तो फिर मैंने पसंद किया नहीं मुझे आँख चाहिए, तो ऐसे ही इनको भी ऑप्शन दिया गया था भाई आँख चाहिए तो ले लो, नहीं चाहिए तो ना लो, तो फिर उन्होंने आँख नहीं को पसंद किया। अगर ऐसा है तो फिर कह सकते कि भाई आपकी गलती, आपने क्यों नहीं लिया आँख, जबकि आपको तो मौका दिया गया था। ऐसे ही हाथ को भी मान लो, पैरों को भी मान लो, सुनने की समात, क़ुव्वत समात को भी मान लो, ये तो हमारे इख्तियार में ही नहीं था ना। अल्लाह पाक ने जिसको जैसा चाहा अपनी मर्ज़ी से पैदा फरमाया, किसी को आँख वाला बनाया, किसी को नाबिना बनाया। अच्छा दूसरा ये भी, या फिर अल्लाह तबारक व ताला ने ही दिए, लेकिन क्या हमारे लिए था कि अगर तुम मांगोगे तो मैं दूंगा, ऐसा भी तो नहीं था।
کہ آنکھ مانگोगे تو میں آنکھ دوں گا, تو پھر انہوں نے نہیں مانگا. اگر پھر یہ مان لیتے کہ ان کو مانگنے کا آپشن دیا گیا تھا اور انہوں نے نہیں مانگا, تو پھر یہ مجرم ٹھہریں گے کہ بھئی آپ نے کیوں نہیں مانگا. لیکن ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی جس کو چاہا آنکھیں عطا فرما دی, کسی کو محروم کیا. ہم کیوں یعنی یہ سوچتے ہیں کہ بھئی یہ جو ہے وہ اگر اس کے ہاتھ نہیں ہے تو اس کی اپنی غلطی ہے, اس کے پیر نہیں ہے تو اس کی غلطی ہے. ایسا نہیں ہے, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقسیم. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو قرآن پاک میں بھی فرماتا ہے نا کہ میں تمہیں آزماؤں گا, ہے نا, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ, کہ تمہارے یعنی اس میں پورا ایک یہ ہے کہ اور ضرور تمہیں آزمایا جائے گا, کبھی کچھ ڈر سے, من الخوفی والجوع, تو کبھی بھوک سے, اور کچھ مالوں اور جانوں کی کمی سے, والانفسی, کہ جانوں کی کمی سے, کبھی ہاتھ نہیں ہوں گے تو کبھی پیر نہیں ہوں گے, اور بھی بہت ساری یعنی بیماری میں بھی مبتلا کیا جانا, جانوں پر جو آتی ہے پریشانی اسے آزمایا جائے گا. اللہ تبارک, کسی کو بیماری ہوتی, کسی کے ہاتھ ہی نہیں ہوتے, کسی کے آنکھوں کی دیکھنے کی صلاحیت میں کمی ہوتی, کسی کے آنکھ ہی نہیں ہوتے, کوئی اونچا سنائی دیتا ہے کسی کو, یعنی اس کو سنائی ہوتا ہے کہ اس کو دھیری بات کی جائے تو سنائی نہیں دے گا, کسی کو بالکل نہیں سنائی دیتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ تقسیم ہے. میں جو ہمارے اس طرح کے افراد ہیں ان کو بھی ایک حوصلہ دوں گا کہ یہ بھی حوصلہ رکھیے, اللہ کی تقسیم ہے, ہم صبر کریں, اور اجر کیا ہوگا وہ بھی ابھی واقعہ بھی بیان ہوا. اور دوسرے افراد نے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ اس کی غلطی ہے, یا بعض اوقات جو مذاق اڑایا جاتا ہے, برے نام رکھے جاتے. اگر جس کی آنکھ نہیں ہے اس کو اندھا کہیں گے تو یقیناً اس کا دل دکھے گا. مسلمان کی دل آزاری گناہ کبیرہ ہے. تو بلکہ جو مسلمانوں کو تکلیف دیتا تھا, مسلمانوں کو ستایا کرتا تھا, تو ان کے لیے تو یہ حکم ہوگا نا کہ وہ ان پر عذاب جب مسلط کیا جائے گا تو وہ جہنم سے باہر نکلنے کی تمنا کریں گے. حکم ہوگا کہ باہر جاؤ. جب وہ کناروں پر آئیں گے جہنم کے تو پھر انہیں اندر ڈھکیل دیا جائے گا, ان پر ایک ایسا عذاب مسلط کیا جائے گا, خارش مسلط کی جائے گی کہ وہ اپنے بدن کو کھجائیں گے تو ان کا گوشت نکل جائے گا, صرف ہڈیاں باقی رہے گی. تو ان سے کہا جائے گا کہ یہ عذاب میں تمہیں مزہ آ رہا ہے, تو وہ کہیں گے کہ نہیں. تو کہا جائے گا کہ یہ تمہیں اس گناہ کی سزا ہے جو تم مسلمانوں کو ستایا کرتے تھے, یہ اس گناہ کی سزا تمہیں دی جا رہی. تو ہم بول کر کسی مسلمان کا دل دکھائے کہ تو اندھا ہے, تجھے کیا سمجھ میں آتا ہے, تو چل نہیں سکتا, تو کہاں ہمارے ساتھ آئے گا, تیری وجہ سے ہم بھی لیٹ ہو جائیں گے. یہ جملہ بول کے ہم کتنی اس کی دل آزاری کر رہے ہیں. یہ بھی انسان ہے, اور ان کے بھی سینے میں دل ہوتا ہے, پتھر نہیں ہوتا ہے, دل ہوتا ہے. تو دل جیتیں, پتھر سمجھ کے توڑے نہیں. اس کے اپوزٹ بھی ہو سکتا ہے ندیم صاحب کہ ہم جن کی آنکھ نہیں ہم ان کی آنکھیں بن جائیں, جن کے پاؤں نہیں ان کے قدم بن جائیں, جو بول سن نہیں سکتے ان کی زبان بن جائے. کتنا دل خوش ہو جائے گا. یعنی جسٹ اپوزٹ, اگر ایک کے وجہ سے ہمیں جہنم مل رہی ہے تو اس کا اپوزٹ کرنے سے جنت بھی تو مل رہی ہے. کیا بات, ادھر کیوں نہیں آتے؟ جی کچھ ویڈیوز آپ جو پلے کرنا چاہ رہے ہیں بتائیں. محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب امید میری. معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں, معذور ہوں مجبور نہیں. اچھا, کئی اسکولز میں دیکھا جا رہا ہے, جو میرے پاس یہاں پر ہیں, اسپیشل اسکول میں دیکھنے کی ترکیب ہے, اسپیشل پرسن ٹیچرز انتظامیہ کے ساتھ. ناگور راجستھان سے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایک سید مقصود اتاری کولکاتہ ریجن ڈی پی فیضان بلال, یہ ہاوڑا سے ہیں, یہ بھی دیکھ رہے ہیں, غالباً اجتماعی طور پر دیکھ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی اور اسکولز ہیں. میرا خیال ہے اگر آپ کے بھی ذہن میں کہاں سے دیکھا جا رہا ہے, سب کی اپڈیٹ اس وقت میرے پاس نہیں ہے. کلکتہ الحمدللہ کلکتہ میں دیکھا جا رہا ہے, لکھنؤ میں دیکھا جا رہا ہے, پھر اس کے بعد راجستھان میں دیکھا جا رہا ہے. اور اجتماعی طور سے بھی جو ہم سے کنیکٹ ہیں اسپیشل پرسنز, ان کو اجتماعی طور سے بھی بیٹھال کے دیکھا جا رہا ہے. جیسے ابھی ایک آپ نے ویڈیو دیکھی, ایسی کئی ویڈیوز ہوں گی, کئی فوٹوز ہوں گی, تو انہوں نے دیکھا ہوگا. تو ہم یہ کوشش کریں گے کہ رات میں بھی کئی پروگرام ہمیں رکھے ہیں اس طرح سے کہ یعنی آج جو دن میں فارغ نہیں ہو پائے کام کاج کی وجہ سے, تو ہم ان کو رات میں اس
उनके साथ ये सेलिब्रेट करें, उनको कुछ ना कुछ तोहफा दे। क्या बात है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने GNRF के थ्रू स्पेशल पर्सन डिपार्टमेंट ने दोनों ने मिलकर उनके लिए तोहफे भी रखे हैं कि हम इस दिन उनको उनका दिल खुश करें। यकीनन ये दिन मनाने का मकसद ही यही है कि अल्लाह तबारक व तआला राज़ी हो जाए, उनका महबूब राज़ी हो जाए। और आगे भी हमारा जो प्लानिंग है दावत इस्लामी की स्पेशल पर्सनस के ताल्लुक से कि हम इनके स्कूल बनाएंगे, हॉस्टल बनाएंगे, इनको दुनियावी तालीम देंगे, वोकेशनल ट्रेनिंग सिखाएंगे, कंप्यूटर सिखाएंगे, दीगर इनको हुनर देंगे ताकि ये अपनी लाइफ को सेटल कर पाएँ। और अगर ज़ाहिर सी बात है दुनिया से सबको जाना है, तो इंतकाल करने के बाद भी हमारे बच्चे अगर इस तरह के हों तो वो सरवाइव कर ले अपनी ज़िंदगी। मेन मकसद ये है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को किसी ना किसी तरह से हम खैरख्वाही की तरफ लेकर आ जाएं। जो इस टाइम पे यहाँ पर मुझे जो मुखैर हजरात है जो देख रहे हैं, आज़म शाह साहब ने फरमाया आप सपोर्ट कर सकते हैं डिपार्टमेंट का, आप सपोर्ट करें माली हवाले से। आप चाहते हैं कि इनमें नेकी की दावत देने के लिए मुझे मुंतखब कर लिया जाए, तो आप इन डिपार्टमेंट के इस्लामी भाइयों से रब्ता कीजिए। ये आपकी ट्रेनिंग करेंगे, यानी आपको ट्रेनिंग देंगे, आपको कोर्सेज़ करवाएंगे और इंशाअल्लाह जो है वो आपकी तरबियत करेंगे। साइन लैंग्वेज कोर्सेज़ भी होते हैं, अल्लाह ने चाहा तो ये आपको सिखा देंगे। जो जितना बन सकता है आप अगर इनमें खिदमत कर सकते हैं तो आप ज़रूर दीजिए। आपकी दावत इस्लामी इनके लिए बहुत सारी प्लानिंग कर रही हैं, फ्यूचर में बहुत कुछ आने वाला है। और जो स्पेशल पर्सन्स इस वक्त हमें देख रहे हैं, जो देख नहीं सकते तो सुन रहे हैं, जो सुन नहीं सकते तो इशारों में समझ रहे हैं, जो भी चीज़ें हैं इंशाल्लाह आप भी हिम्मत रखें। आप हिम्मत वाले लोग हैं तो ही तो आज प्रोग्राम देख रहे हैं, ठीक है। आप हिम्मत, वाकई में आप हिम्मत वाले हो और आप बहुत हिम्मत वाले हैं। आपकी हिम्मत को मज़ीद देना जो है ना, वो 2 चांद लगाने के लिए, बल्कि 14 चांद लगाने के लिए दावत इस्लामी ने बहुत सारी प्लानिंग की हुई है। बस आप वाबस्ता हो जाए। जितने इस वक्त देख और सुन रहे हैं माजूर अफराद, हो सकता है सब दावत इस्लामी से वाबस्ता ना हो, आप दावत इस्लामी से वाबस्ता हो जाइए। नमाज़ों की पाबंदी कीजिए, फ़राइज़ की पाबंदी कीजिए, इस्लाम और शरीयत के अहकाम की पाबंदी कीजिए। अल्लाह ने चाहा तो दुनिया तो बोलते ना वो गुजर ही जाएंगी, लेकिन आखिरत में इंशाअल्लाह आपके वारे नहीं आ रहे होंगे। अल्लाह पाक आपको खूब जज़ाए खैर अता फरमाए। बातें बहुत सारी हैं लेकिन वक्त चूँकि हमारा बिल्कुल ख़त्म नहीं बल्कि और हो चुका है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। FGN चैनल देखते रहिएगा। कमेंट सेक्शन में ये भी जो है वो ख्वाहिश का इजहार किया कि ऐसे सिलसिले आते रहना चाहिए, ऐसे प्रोग्राम आते रहना चाहिए। तो इंशाल्लाह FGN चैनल आप देखते रहिए। जितने टीचर्स हैं इस वक्त स्कूल में देख रहे हैं, इंतज़ामिया है, आप FGN चैनल इनको दिखाएं और इनको जो है वो बताएं। इस तरह के स्पेशल कुछ ना कुछ प्रोग्राम इंशाल्लाह आगे आते भी रहेंगे, जो इशारों में होंगे, दीगर भी इस तरह की चीज़ों में होंगे। तो अल्लाह ने चाहा तो वो प्रोग्राम भी दिखाएं, तो इल्म दीन सीखने का एक ज़रिया भी इनके साथ में बनता चला जाएगा। अच्छा, एक इशारे वाली वीडियो वक्त वैसे और हो चुका है, लेकिन चले यार, आज इनका दिन है ना, आज इनका यौम है, आज घड़ी को भी नहीं देखते हैं और आज इनकी वीडियो प्ले कर लेते हैं जी। बाहर के लिए अमूमी लोग, हाँ, वो हम पर हंसते हैं, मजाक करते हैं, दिल मेरा टूटता है, ये गुनाह है, मैं कैसे मजबूत रहूं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मैं क्या करूं, मेरा दिल टूटता है, ये मजाक करते। जज़ाकल्लाहु खैर, लास्ट में बोला इन्होंने। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल हाजी साहब ने बहुत सारे मन्नी फूल इस पर दिए हैं और हमें आप सबसे बहुत बहुत शुक्रिया भी मैं अदा करता हूं कि माशाअल्लाह आप सब ने देखा, जो जहां से भी देखा, जिस तरह से भी देखा, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जो है प्रोग्राम आ जाएगा आपके पास, तो आप और जगह जहां दिखा सकते हैं दिखाइएगा। इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, स्पेशल पर्सनस को और दीगर इस्लामी भाइयों को, दोनों को ही फ़ायदा मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको बरकत अता फरमाए। आपने मेहनत करी, आपने कोशिशें करी, स्कूल में इज्तिमाई तौर से इसको दिखाया और दीगर जगह भी इस्लामी भाई को इकट्ठा करके दिखाया। मैं FGN चैनल और अपने रुकन हिंद मुशावरत माशाअल्लाह इजाज़ साहब ने भी बहुत मदनी फूल दिए, नदीम साहब और हमारे सैयद साहब, इन सब का शुक्रिया अदा करते हैं। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया माशाअल्लाह, आप सब ने देखा। अच्छा, ये इन्होंने जो कहा ना कि आप लोग हंसते हैं और बड़ा जो है वो दिल टूट जाता है, आप देखिए, आप अगर ये देखिए कि लोग आप पर हंस रहे हैं लेकिन मलाइका आप पे मुस्कुरा रहे हैं, अल्लाह, फरिश्ते आप पर मुस्कुरा रहे हैं और रब आपसे राज़ी है, तो कोई हंसे या रोए आपको क्या लेना देना। आप रब को राज़ी करें, फरिश्ते आपके इस्तकबाल के लिए खड़े होंगे, जन्नत के आपके लिए इनामात होंगे। आप उस फीलिंग को अपने जहन में हमेशा रखें कि यार मैं अगर रब को राज़ी करने के लिए निकला हूं ना, मैं नमाजी हूं, मैं शरीयत का पाबंद हूं, तो चाहे कोई हंसे या रोए या दहाड़े मारे या लोटपोट हो जाए मुझे क्या लेना देना, तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करता हूं। तो यूं अगर थोड़ा सा एक जहन बना के रखेंगे ना तो तकलीफ ही नहीं होंगी। बात तब तकलीफ देती जब हम उसको दिल में बिठा लेते हैं या जहन में रासिक कर लेते हैं। आप परवाह ही ना करें,
آپ چل رہے ہیں نا, کوئی اگر ایسا کرے بھی نا تو آپ مسکرائیں اور ذکر اللہ کر کے آپ آگے نکل جائیں. یہ گھڑی بھی گزر جائے گی, وہ دن بھی گزر جائے گا, لیکن انشاءاللہ آخرت میں آپ کے وارے نہیں آ رہے ہوں گے. اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. FGN چینل دیکھتے رہیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم. محتاجی نہ ہو میرے رب کسی کی, تجھ سے بندھی سب